أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ہماری آج کی دوسری نشست میں تین اہم موضوعات پر میں گفتگو کروں گا، جو ہماری یعنی ہماری آج کی نشست کا اصل موضوع ہے. اس کے بعد کچھ متفرقات رہیں گے، یہ اصل موضوع رہے گا ہمارا جو مجھے آپ کو بیان کرنا ہے. وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے درمیان یا مسلمانوں پر حاکم وقت ہو یا نہ ہو، مسلمانوں کا خلیفہ ہو یا نہ ہو، مسلمانوں کی میں امارت ہو نہ ہو، مسلمانوں کی زکوٰۃ اجتماعی ہونی چاہیے، امام وقت ہو، حاکم وقت ہے، مسلمانوں کے ہاں خلافت ہے، تو یہ چیز بہت شد و مد سے نافذ کی جائے گی. مان لیں نہیں بلکہ جو واقعیت ہے جس دور میں ہم جی رہے ہیں، جہاں مسلمانوں کی اجتماعی طور پر کوئی انتظامیہ نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی امارت نہیں ہے متفقہ، پورے عالمی سطح کی میں بات کر رہا ہوں، تو کیا ایسے وقت میں مسلمانوں کی زکوٰۃ اکٹھی نہیں کی جائے گی؟ اس پر دلائل کی روشنی میں میری تیسری بات رہے گی جب میں گفتگو کروں گا انشاءاللہ. شریعت کا جو مزاج ہے وہ یہ ہے کہ زکوٰۃ اکٹھی ہو، بکھری بکھری نہ ہو، کیونکہ زکوٰۃ کے ہم مالک نہیں ہیں، اصل مال ہمارا ہے، ہم اس کے مالک ہیں، وہ ہماری ملکیت میں ہے، لیکن جب اس کی زکوٰۃ نکالی جاتی ہے تو اس کا مالک کوئی اور ہے، ہم نہیں ہیں. بہت ممکن ہے کون اس کا مستحق ہوگا یا نہیں ہوگا، یا بہت ممکن ہے کسی شخص کو زکوٰۃ کے مصارف نہیں معلوم ہیں. ایسی صورت میں شریعت نے بہت ساری چیزوں کو دیکھ کر کے، اور یہی اسی میں حکمت ہے اور یہی حکمت کا تقاضا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کو اجتماعی نظام سے جوڑ کے رکھا ہے، انفرادی نہیں. ہم جس دور میں جی رہے ہیں بھلے ہی ہم اسے سکیڑ لیں، اپنے خاندان کی اجتماعی زکوٰۃ، محلے کی اجتماعی زکوٰۃ، ہم پانچ لوگ ہیں، پانچ لوگوں کی اجتماعی زکوٰۃ ہم اسے جوڑ لے سکتے ہیں. مان لے کہ خلافت ہو، امارت ہو، تب بھی نہیں ہے، وہ شرط نہیں ہے، لیکن ہماری زکوٰۃ کی جو بات ہے شرعی تناظر میں وہ یہ کہ اجتماعی ہونی چاہیے. دیکھو میں کچھ دلائل آپ کے سامنے رکھوں گا. آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے خطاب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ التوبہ میں، خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بها وصل علیہم ان صلاتک سکن لہم واللہ سمیع علیم. اللہ نے اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے ہوئے فرمایا کہ خذ من اموالہم صدقہ، صدقتاً زکوٰۃ. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زکوٰۃ لینے کا حکم دیا، اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام زکوٰۃ لیا کرتے تھے، لوگوں کی زکوٰۃ اکٹھی ہوتی تھی، پھر حسب ضرورت مصارف ثمانیہ جو ہیں آٹھ مصارف، ان میں حاکم وقت جو بہتر سمجھتے ہیں، یا آج کے دور میں بیت المال اگر ہمارے پاس قائم ہو جائے، جو اس کا نگران ہوگا، جو اس کا ذمہ دار ہوگا، یا ذمہ داران جو ہوں گی، وہ اپنے تئی حسب ضرورت کہیں خرچ کریں گے. لیکن یہ بات تو طے ہے کہ ہماری زکوٰۃ اجتماعی ہونی چاہیے. ابھی فی الحال نظام تو ایسا نہیں ہے کہ ہم جبرن کسی سے کہیں کہ نہیں زکوٰۃ لا کے یہاں جمع کریں، ایسا تو نہیں کر سکتے کیونکہ حاکم وقت نہیں ہے.
हमारे पास इमारत नहीं है, खलीफा नहीं है हमारे पास, लेकिन हम इस इज्तिमाई निज़ाम को तो बरकरार रख सकते हैं, भले ही हम दो लोग मिलके, दो, मैं एक मुहावरे के तौर पर नहीं बोल रहा हूँ, ख़ानदान में कोई दो मालदार हैं, दो मालदारों की ज़कात इकट्ठी हो जाए, ख़ानदान के तीसरे फर्द को खड़ा किया जा सकता है। ये बातें नज़रियाती नहीं है, मैं आगे आपको बतलाऊँगा इंशाअल्लाह कितनी यानी मतलब तदबीकी बातें हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु को जब यमन भेजे थे हज्जतुल वदा से पहले, आप अलैहिस्सलाम जब तबुक से वापस आए नहीं, तब मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह को यमन भेजे थे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने भी किताबुल मगाज़ी में, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने किताबुल मगाज़ी में बाब ही कायम किया है कि आप अलैहिस्सलाम का मुआज़ बिन जबल को यमन भेजना है वो हज्जतुल वदा से पहले है, यानी आखिरी दिनों में, वही आखिरी मुलाकात थी आपकी। उस हदीस में कई बातें हैं, आप शारहीन के पास जाइए, शुरुआत में आपको सुभानअल्लाह एक दीन मिलेगा इसमें। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने जो मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा कि इन्नका सतअती कौमन अहल किताबिन फ़इज़ा जितहुम फ़दउहुम इला अन यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم صدقة। अब देखिए हमारा जो वजह शाहिद है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया आप उनके पास ज़कात का निज़ाम रखिए, ज़कात का मुतालबा कीजिए, कैसे? अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुअख़ज़ु मिन अग़नियाइहिम फ़तुरद्दु अला फ़ुक़राइहिम, उनके मालदारों से ज़कात ली जाएगी, नहीं ली जाएगी, वो तकसीम कर देंगे नहीं, उनसे ज़कात ली जाएगी और उनसे ज़कात लेकर के उन्हीं के फ़ुक़रा में तकसीम की जाएगी। तो ज़कात लेना है ना, ऐसा नहीं है कि वो अपने तय अपनी सोच और अपने हिसाब से कर लेंगे, कर सकते हैं जवाब की हद तक, अफजल तो यही है कि ज़कात इज्तिमाई हो, हाकिम वक्त हो तब भी कोई अपनी ज़कात इनफरादी तौर पर कहीं दे सकता है, ऐसी छूट है इस्लाम में, लेकिन अफजल जो बात है वो ये है कि ज़कात इज्तिमाई हो। तो आज के दौर में ये कभी भी, मैं बिलहाल हम जिस दौर में जी रहे हैं हमारे दौर की मसूलियत हमारी है, तो हम ये बात समझ के चलना चाहिए कि हमारी ज़कात इज्तिमाई होनी चाहिए, इकट्ठी होनी चाहिए, बिखरी बिखरी नहीं होनी चाहिए। देखिए ये जो हदीस है वो अब्दुल्ला बिन अब्बास उसके रावी हैं, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु को जब यमन भेजा तो आपने ये कहा आपसे, चूँकि आप लोग असहाबे इल्म हैं, बस तंबी के तौर पर मैं आपको ये बात बता रहा हूँ। यह हदीस किससे मुतालिक है? मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु को भेजने से मुतालिक है। इस हदीस के जो रावी हैं वो अब्दुल्ला बिन अब्बास हैं रज़ी अल्लाह अन्हुमा। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने इस हदीस को मुसनद अब्दुल्ला बिन अब्बास में लेकर आए हैं, समझे आप, ये नुक्ता वाज़ेह हो आपको, अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के नज़दीक यही राजी है कि वो इसको अब्दुल्ला बिन अब्बास की हदीस समझते हैं रज़ी अल्लाह अन्हुमा, जबकि यह हदीस मुआज़ बिन जबल की मुसनद में होना चाहिए था, इसलिए कि इब्न हजर रहमतुल्लाह ने तंबी की फतहुल बारी में कि सही मुस्लिम में भी यह हदीस मौजूद है, यह हदीस सही बुखारी सही मुस्लिम दोनों में मौजूद है, सही बुखारी में किताबुल ज़कात में और दीगर जगहों पर भी, सही मुस्लिम में किताबुल ईमान में आगाज़ ही में, उसमें ऐसे है कि अब्दुल्ला बिन अब्बास यानी अन अब्दुल्ला बिन अब्बास अन मुआज़ बिन जबल अन मुआज़ ऐसे है, तो मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत की उन्होंने अब्दुल्ला बिन अब्बास ने, ना ये कि अब्दुल्ला बिन अब्बास ने उसका मुशाहदा किया, मुआज़ बिन जबल ने खबर दी उनको, तो असल रावी वो हैं मुआज़ बिन जबल हैं, साहिब वाकिया भी और रावी हदीस भी, नुक्ता वाज़ेह हो आपको। तो इब्न हजर रहमतुल्लाह फरमाते हैं फतहुल बारी में कि यह हदीस मुसनद मुआज़ में होना चाहिए था, लेकिन इसको मुसनद अब्दुल्ला बिन अब्बास में दाखिल किया गया इस हदीस को, बस तंबीह के तौर पर ये बताने के लिए कि कहीं आप मुसनद अहमद खोल करके आप मुसनद मुआज़ में जाके ना ढूंढें, वहाँ नहीं है हदीस, यह हदीस मुसनद अब्दुल्ला बिन अब्बास में है। लेकिन
راجع قول کے مطابق چونکہ صحیح مسلم میں عن معاذ ہے تو اس اعتبار سے اس میں ہونی چاہیے تھی. بہرحال تو اس حدیث میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تؤخذ من اغنیائہم کہ ان کے مالداروں سے زکوٰۃ لی جائے گی. اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری میں لکھتے ہیں کہ استدل یا استدل بہ, اس حدیث سے یہ استدلال کیا گیا ہے کہ علی ان الامام هو الذی یتولی قبض الزکاۃ وصرفها کہ امام ہی زکوٰۃ لے گا اور وہی اس کی تصریف کرے گا کہ کہاں دینا ہے, کس کو دینا ہے, اما بنفسہ و اما بنائبہ, خود ہی وہ کھڑ کر کے کرے تقسیم کرے یا اپنا کسی نائب کے ذریعے سے. فمن امتنع منها اخذت منه قهرا, اگر کوئی زکوٰۃ دینے سے منع کرتا ہے کہ میں نہیں دوں گا میں اپنے حساب سے کر لوں گا تو پھر جبرن لی جائے گی اسے زکوٰۃ, نہیں اجتماعی طور پر دو. اب ظاہر بات ہے ان سب اقوال کو لا کر کے یہ کہنا کہ جو ہے یعنی امام نہیں ہے تو اب زکوٰۃ بھی ہم اپنے تئیں کر لیں گے, ایسا نہیں ہے. زکوٰۃ کا اسلام میں نظام ہی اجتماعی ہے. ابن الدقیق العید رحمہ اللہ بڑے معروف عالم دین, ابھی ان کی کتابیں اللہ کے فضل و کرم سے ہم تک پہنچ چکی ہیں, اللہ کا احسان ہے, اللہ نے صحت بھی دی ہے وقت بھی دیا ہے تب جا کر کے کتابیں ہمیں مل گئی ماشاءاللہ. وہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہر جگہ پر قرآن میں الصلاح کے ساتھ الزکوٰۃ کو ذکر فرمایا ہے. کئی مماثلت ہے کئی طرح کی دونوں میں, اس میں سے ایک اجتماعیت بھی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے نماز کے ساتھ زکوٰۃ کو پیش کرنا یہ اس بات پر دلالت کرتی ہے چیز کہ یہ زکوٰۃ بھی اجتماعی ہونی چاہیے, انفرادی اور بکری ہوئی نہیں. اس تعلق سے بہت سارے اور بھی احادیث ہیں. یہ جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے سورہ بقرہ کی, سورہ توبہ کی, خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں صحیح بخاری میں ایک حدیث آتی ہے متفق علیہ حدیث, عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جب کوئی صدقہ لے کر کے آتے ہیں زکوٰۃ لا کر کے دیتے تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام ان کے لیے دعا فرماتے تھے. میں بھی اپنی زکوٰۃ لے کر کے آیا تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے میرے لیے دعا فرمائی, اللہم صلی علی آل ابی اوفا, معروف حدیث ہے آپ نے پڑھا ہوگا, صحیح بخاری کا حدیث ہے متفق علیہ, صحیح مسلم میں بھی ہے. اب دیکھیں غور طلب بات کیا ہے, آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس لا کر کے لوگ زکوٰۃ دیتے تھے, اکٹھی ہوتی تھی زکوٰۃ ایک جگہ جمع ہوتی تھی, پھر وہاں سے ایک امام کے طور پر اس کے مختلف مصارف ہیں. اور بیت المال کی اگر بات کریں تو صرف زکوٰۃ کا ہی ایک بیت نہیں ہوتا ہے, بیت المال نہیں ہوتا ہے, دیگر بھی بیت المال ہوتے ہیں. جیسے کہ میں نے کہا آج بھی ہم خمس والی بیت مال فہم وہ تو ہمارے پاس نہیں, لیکن ہم بیت المال ایک زکوٰۃ کا بھی ہمارے پاس شعبہ ہو سکتا ہے. ہمارے اپنے معاشرے میں جو گمشدہ چیزیں ہیں یا اس طرح کی چیزیں ہیں وہ بھی ہم مسلمانوں کے اکٹھا کر سکتے ہیں, اس سے بھی دیگر مسلمانوں کو ہم مضبوط کر سکتے ہیں. مسلمانوں کے جو مصالح عامہ ہیں عام افادیت کے لیے اسے استعمال کر سکتے ہیں ان سب شروط کے ساتھ, اس میں تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں. تو یہ اس طرح کے بیت المال ہونا چاہیے اور وہ اجتماعی زکوٰۃ ہی ہونی چاہیے افضل کے طور پر. اب دیکھو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ توبہ میں معروف آیت کریمہ انما الصدقات للفقراء والمساکین, اس کے بعد کیا ہے, والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل, اللہ رب العالمین نے کہا فریضۃ من اللہ, یہ کسی کا اجتہاد نہیں ہے, اللہ کی طرف سے فرض کیا ہوا ہے. اس کے بعد دیکھو اللہ تعالیٰ نے اپنے اسماء حسنہ میں سے دو ناموں کا انتخاب کیا, واللہ علیم حکیم, یہ کون کون اس کے مستحق ہیں, اللہ علیم ہے. آٹھ میں تقسیم ہونی ہے, نواں کوئی نہیں ہے, آٹھ میں سے آپ کسی کو نکال نہیں سکتے ہیں. یہ آٹھ میں کیسے, یہ ساری چیزیں رب العالمین کا جو حکم ہے وہ حاکمانہ عامرانہ بھی ہو سکتا ہے, فعال لما یرید لا يسأل عما يفعل عما يفعل, اللہ کیا کرتا ہے پوچھا نہیں جائے گا, لیکن اللہ حکیم ہے, ان ربک حکیم علیم, اللہ کا حکم حکیمانہ ہوتا ہے. ان آٹھ میں سے اللہ نے کہا والعاملین علیہا, یعنی آٹھ جو مصارف ہیں ان میں کا ایک مصرف وہ بھی ہے جو زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے جاتے ہیں. اللہ اکبر, اندازہ لگائیے آپ, فقراء ایک مصرف ہے, ایک صنف ہے وہ,
ویسے ہی مساکین ایک صنف ہے، ایک مصرف ہے وہ زکوٰۃ کا. ویسے ہی العاملین، یعنی وہ لوگ جو مسلمانوں کی زکوٰۃ کو اکٹھا کرنے کے لیے جاتے ہیں، ایک امام کے کہنے پر، یا دور حاضر میں مسلمانوں کی اجتماعیت ہے اور مسلمانوں نے کسی کو ذمہ دار بنایا کہ آپ لوگوں کے زکوٰۃ وصول کیجیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس صنف کو بھی، اس طرح کے لوگوں کو بھی بیان کیا کہ ان کو بھی زکوٰۃ دینی چاہیے اگر وہ اس کے مستحق ہیں، اور اللہ نے انہیں مستحقین میں شمار فرمایا. اگر وہ لینا چاہیں تو ان کو بھی زکوٰۃ مل سکتی ہے. ابھی یہ صنف وقتی طور پر تھی، نہیں، سبحان اللہ، عبث ہے، ہرگز نہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو قرآن مجید کی آیت میں بیان فرمایا، نص الی یوم القیامہ، جہاں مسلمانوں کا اجتماع ہوگا، جہاں مسلمانوں کا سماج ہوگا، پانچ لوگ بھی ہیں ان کی زکوٰۃ اکٹھی ہو، دو ہی لوگ ہیں دو کے اکٹھی ہو، تیسرے کو مضبوط کریں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ اکبر العاملین علیہا کو آٹھ میں سے، جو آٹھ ہیں ان میں سے ایک صنف بیان کیا کہ مسلمانوں کے لیے عامل کب ہوگا، وہ جب وہ زکوٰۃ لینے کے لیے جائے گا. اگر زکوٰۃ اکٹھی نہیں ہوگی، اجتماعی طور پر نہیں ہوگی، تو پھر یہ مصرف کبھی کا نہیں رہے گا. یہ ان کو زکوٰۃ دینا نہیں دینا، وہ لیتے ہیں نہیں لیتے ہیں، ایک الگ معاملہ ہے، لیکن اللہ نے اس کو بیان فرمایا، اس جانب اشارہ فرمایا کہ مسلمانوں کی زکوٰۃ اکٹھی ہونی چاہیے، اس لیے کہ عاملین بھی اس میں ہیں. اب ذرا غور کیجئے، آپ صحیح بخاری کی جو حدیث ہے، معروف حدیث کتاب الزکوٰۃ کی، ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ ورضا، وہ کہتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول کا انتقال ہوا صلی اللہ علیہ وسلم، معروف حدیث، لیکن جو میں آپ کو توجہ دلانا چاہ رہا ہوں جس جانب، وہ میں چاہتا ہوں، جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہوا تو ریاض کا جو آج کا علاقہ ہے، بنو حنیفہ جہاں رہتے تھے، مسلم الکذاب، اس کی ماتحتی میں ایک بڑی تعداد مرتد ہو گئی تھی، اپنی نبوت کا بھی اعلان کر دیا تھا اس نے، کافی لوگ مرتد بھی ہوئے. اعراب جو تھے، مدینہ کے باہر کے لوگ، دور کے لوگ، جن کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سالانہ بھیجا کرتے تھے کسی عامل کو، عامل آج کی اصطلاح میں نہیں، اس اصطلاح میں والعاملین علیہا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام جس کو بھیجتے تھے کہ جائے جا کے اس علاقے کے زکوٰۃ اکٹھی کر کے لائیے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے انتقال کے بعد انہوں نے ہاتھ اٹھا لیے کہ ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے. ہم جانتے ہیں زکوٰۃ کے وجوب کے منکر نہیں تھے وہ، اس میں سے ایسے بھی لوگ تھے کہ ہم زکوٰۃ ہی نہیں دیں گے، کچھ لوگ ایسے تھے کہ زکوٰۃ ہم آپ کو نہیں دیں گے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ ایک ہے مانعین زکوٰۃ، یعنی اس کی شرعیت کو انکار کر دینا کہ میں اس کا، یہ اللہ کا حکم ہے، میں مانوں گا نہیں، زکوٰۃ نامی کوئی چیز بھی ہے کیا، میں اسے تسلیم نہیں کروں گا، بات اس کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہم جو نبی کے ہوتے ہوئے زکوٰۃ جو دیتے تھے وہ ہم نہیں دیں گے، ہمارے اختیارات ہیں، ہم دیں گے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، باوجود اس کے کہ اللہ کے رسول کا انتقال ہوا صلی اللہ علیہ وسلم، ایک نازک ترین موضوع ہے اور حساس موضوع ہے، بہت سنجیدہ موضوع ہے، اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد ایک کم مدت میں، کم وقت میں صدیق اکبر کا جو اقدام ہر باب میں رہا ہے انوکھا، اللہ اکبر. خلیفۃ رسول اللہ کوئی شیرینی نہیں جو مسجد میں بانٹی جاتی ہے، دل گردے کا کام ہے، اللہ اکبر، سبحان اللہ، بہت بڑا ایکشن لیتے تھے آپ، رقیق القلب ہونے کے باوجود اللہ کے حکم کو کے نفاذ سے متعلق بہت حساس تھے آپ. آپ نے بہت جلدی تاڑ لیا اس مسئلے کو. عمر بن خطاب جیسے انسان رضی اللہ عنہ، جن سے دس سے زائد مسائل میں آپ نے کچھ کرنا چاہا، کچھ بولنا چاہا، اللہ نے آپ کی موافقت کی، آپ جیسے انسان بھی اس میں ذرا سے پیچھے ہٹ گئے، اللہ اکبر، سبحان اللہ. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، آپ نے ایسے لوگوں کو کافر کہا اور قتال کیا آپ نے، زکوٰۃ کی شرعیت کے انکار کیے وہ لوگ، کئی لوگ مرتد ہو گئے تھے اس میں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جب ان سے قتال کیا، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا کہ کیف تقاتل الناس، یعنی الناس وہ الف لام عہد کا، کہا کہ آپ ان لوگوں سے کیسے قتال کریں گے، آپ جو زکوٰۃ کی کے معنی ہی نہیں، کیسے قتال کر رہے ہیں آپ ان سے، جبکہ
آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، دیکھو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اپنی بات کے لیے ایک نص پیش کی، ایک حدیث پیش کی، لیکن اس حدیث کا جو مفہوم ہے وہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ادق تھے، اس سے بھی زیادہ دقت میں جا کے سمجھا آپ نے. سبحان اللہ، صدیق اکبر سے متعلق اللہ سے توفیق مانگی اور میرے لیے دعا کیجیے، اللہ مجھے زندگی دے اور جو ہے زندگی میں برکت دے. صدیق اکبر کے علم سے متعلق اصل میں لکھنا چاہتا ہوں، اللہ مجھے توفیق عطا فرمائے، اللہ وسائل آسان فرمائے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا فہم، آپ کا علم، یعنی مطلب یعنی آپ کی کوئی نظیر نہیں، کوئی مثیل نہیں آپ کی. اللہ اکبر، اللہ کے رسول کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم. ابوبکر صدیق کے سامنے وہ حدیث پیش کی گئی کہ امیر تو ان اقاتل الناس حتی یقولوا لا الہ الا اللہ. اللہ کے رسول نے تو یہ کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے لوگوں سے یعنی قتال کرنے کا حکم دیا گیا ہے جب تک کہ وہ شہادتین کا اقرار نہ کر لیں. فمن قالها، یعنی وہی الکلمہ، جو شہادتین کا اقرار کر لیتے ہیں وہ تو کلمہ پڑھتے ہیں نا، وہ شہادتین کا اقرار کیا ہے انہوں نے، آپ کیسے قتال کر سکتے ہیں ان سے. فمن عصم منی فقد عصم منی ماله ونفسه الا بحقه وحسابه على الله. تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا واللہ، سبحان اللہ، تاریخ میں لکھنے کے جو قابل جملے ہیں، واللہ لأقاتلن من فرق بین الصلاة والزكاة. یہ کب پیش کر رہے ہیں ابوبکر صدیق؟ عمر بن خطاب کے صرف اعتراض پر نہیں، رضی اللہ عنہم، آپ کا اعتراض کے ساتھ ساتھ اس اعتراض کی تائید میں ایک حدیث رسول پیش کر رہے ہیں آپ، اس کے بعد یہ بات پیش کر رہے ہیں ابوبکر صدیق. کتنا گہرا علم رہا ہوگا آپ کا، اور کتنا یقین رہا ہوگا، اور کتنا مطلب شیر صدر تھا ابوبکر کو اپنے موقف پہ. اللہ اکبر، یعنی حدیث رسول پیش کرنے کے باوجود بھی یعنی مطلب اس کا فہم کیا ہے وہ بتا رہے ہیں آپ. آپ نے کہا واللہ لأقاتلن من فرق بین الصلاة والزكاة فإن الزكاة حق المال. واللہ واللہ، یہ دیکھیے اللہ اکبر، آپ نے کیسا چھیڑا مسئلے کو. واللہ لو منعونی عناقا كانوا يؤدونها الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقاتلتهم على منعها. یعنی وہ ایک اونٹنی دیتے تھے، وہ جو بکری دیتے تھے، ساتھ میں اس کی رسی بھی دیتے تھے لے کے جانے کے لیے عامل کو، وہ بھی منع کرتے ہیں. مطلب کیا ہے، یعنی اس صورت میں بھی نہیں چھوڑوں گا میں، وہ بھی لوں گا ان سے، میں اس بنیاد پہ بھی قتال کروں گا میں، مطلب اتنے شرع صدر کے ساتھ. عمر بن خطاب کہتے ہیں رضی اللہ عنہ فواللہ ما هو الا ان قد شرح الله صدر ابي بكر رضی اللہ عنہ فعرفت انه الحق. یہ معمولی بات نہیں ہے. کہتے ہیں کہ میں برابر کہتا رہا میں اور میں دیکھتا رہا میں، صدیق اکبر کو اللہ نے شرح صدر کیا ہے اتنے انشراح صدر کے ساتھ. آپ کا یہ کہنا، یعنی پورے نصوص آپ کے سامنے بھی تھے اور پھر پورے صحابہ کا اتفاق، اور عمر ملہم، آپ پر الہام ہوتا تھا عمر بن خطاب کو رضی اللہ عنہ، لو کان نبی بعدی لکان عمر. آپ نے کہا کہ فعرفت انہ الحق. کیوں؟ زکوٰۃ کی شرعیت نہیں بلکہ زکوٰۃ کی اجتماعیت کے منکر تھے وہ. زکوٰۃ ہم نہیں دیں گے آپ کو، اپنے تئیں کریں گے. کہا کہ نہیں، زکوٰۃ دینی پڑے گی آپ کو، ہم کو دینا چاہیے زکوٰۃ آپ کو. اللہ اکبر، سبحان اللہ، زکوٰۃ کی اجتماعی، کیونکہ آج وہ ہے کل کے دن وہ، پھر اس کے بعد وہ، پھر پورا اسلام کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، پھر ایک تلاعب کھیل ہو جائے گا. ایک صدیق اکبر کی بصیرت، واللہ کہہ رہا ہوں، میں نہیں سمجھنا، آپ پڑھ کے دیکھو، آپ عجیب ہے، عجیب ہے. اللہ اکبر، سبحان اللہ، یعنی نبوت بہت عظیم چیز ہوتی ہے، اس جگہ کو اول نمبر پہ سنبھالنے کی صلاحیت صرف بزرگی چاہیے، معاشرے میں اثر و رسوخ چاہیے، پیسہ چاہیے، بڑا منصب چاہیے، یا شریعت کا علم چاہیے. نبوت کی جگہ لینے کے لیے سب سے پہلی چیز شریعت کا علم، دیگر چیزیں بعد میں. وہ صدیق اکبر کو اللہ نے نصیب کیا تھا. اللہ اکبر، تو یہ چیز بڑی اہم ہے. مجھے، میں ہمارے اخوان کو بھی بتایا تھا نا آپ لوگوں کو دو دن پہلے، مولانا عبید اللہ مبارک پوری رحمہ اللہ، 1994 میں انتقال ہو گیا ان کا، زکوٰۃ اور بیت المال سے متعلق ان کا ایک رسالہ تھا. سبحان اللہ، وہ فوت ہو گیا، کہاں ہے نہیں معلوم. آپ لوگوں نے کافی ڈھونڈا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، آپ کے حسنات میں اللہ شمار فرمائے. مولانا عبید اللہ مبارک پوری رحمہ اللہ کی تحریر البتہ مجھے اچھی طرح یاد رہ گئی، اس لیے کہ جب میں اس وقت جو خطبہ دیا تھا میں بیت المال سے متعلق، وہ ان کی عبارت اپنی آنکھوں سے پڑھ کے میں نے جو وہ کہا تھا، میں نے وہ بات. مولانا عبید اللہ مبارک پوری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ زکوٰۃ کی اجتماعیت کو جو ٹھیس پہنچائی جا رہی تھی، زکوٰۃ کی ادائیگی پہ نہیں، غور کیجیے آپ، زکوٰۃ کی ادائیگی پہ نہیں، زکوٰۃ کی اجتماعیت کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جا رہا تھا، اس کے سلسلے میں کہا کہ ہم نہیں دیں گے، اپنے تئیں کر لیں گے،
کہا کہ عمر جیسے انسان بھی ان کے بہکاؤں میں آ گئے تھے، ایسی عبارت ہے ان کی، عمر جیسے انسان بھی، جیسے آج میں اور آپ بہک جاتے نا، نہیں زکوٰۃ ان کی گھر کی ہے، ان کا اپنا معاملہ ہے، ایسا ہے ویسا ہے، سبحان اللہ، اتنا نازک ترین مسئلہ، عمر جیسے انسان۔ آپ نے کہا کہ کیفۃ قاتل الناس، اور حدیث پیش کر رہے ہیں، بعد میں آپ کو شرع صدر ہوا صدیق اکبر کے جو پہلے ہو گیا تھا رضی اللہ عنہما۔ اتنا نازک ترین مسئلہ، ہماری اپنی مسجد ہے، ہمارا اپنا محلہ ہے، حتیٰ کہ ہمارا خاندان ہے، ہمارے خاندان کے پانچ فرد ہیں، پانچوں مالدار ہیں، پانچوں کی زکات اکٹھی ہو جائیں، ہم کسی چھٹویں کو مسلمان کو کھڑا کر دیں، دس سال کے اندر ہم دس افراد کو کھڑا کرتے ہیں انشاءاللہ، لیکن ہماری زکات بکھر کے رہنے کی وجہ سے 40 سال تک ایک ہی آدمی بھیک منگنے ہمارے گھر آتے رہتا ہے، 40 سال تک بھکاری بنا کے رکھتے ہیں، اس سال بھی وہی لیا، اس کے بعد بھی وہی لیا، اس کے ساتھ بھی وہی لیا، اس کے بعد اس کی نسل لیتی رہتی ہے، اللہ اکبر۔ زکوٰۃ کا نظام بھکاری بنانا نہیں ہے، بھکاریت کو ختم کرنا ہے۔ ہم زکوٰۃ میں 100-100 روپے دیتے ہیں کسی کو، سبحان اللہ، کس کو کھڑا کر رہے ہیں ہم؟ ایک وقت کھانا نصیب نہیں کر رہے ہم کسی کو، کہاں کسی کے پیروں پہ کھڑا کر پائیں گے، کیسے ہم کسی کے گھر کو مضبوط کر پائیں گے؟ زکوٰۃ تو ایک گھر کو مضبوط کرتا ہے۔ ہم ایک جبا، ایک ساڑی، ایک مرد کو، ایک عورت کو دے کے بھیج دیتے ہیں زکوٰۃ میں، زندگی بھر کا ذہنی طور پر ان کو بھکاری بنا کے رکھتے ہیں، ان کی تربیت کی جا رہی ہے کہ تم بھکاری ہیں، تم بھی، تمہاری نسل بھی، تمہارا خاندان بھی، اس سال ہمارے پاس لو، اس کے بعد ہمارے بیٹے سے لو، تمہاری نسل آ گیا ہمارے بیٹے سے لے گی، یہی تو ہو رہا ہے نا، نسل اللہ السلامہ۔ ارے زکوٰۃ کا نظام اگر اجتماعی ہوتا تو ہم یقین سے کہہ سکتے کہ ہم پورے معاشرے میں ایک بھی زکوٰۃ لینے والا نہیں ہے، ہم کہہ سکتے ہیں ایسا، واللہ کوئی بعید نہیں، یہ جذباتی باتیں نہیں کر رہا ہوں میں، پریکٹیکل باتیں کر رہا ہوں میں آپ کے سامنے، عملی باتیں، جیسے آج کی رات ہونے پہ مجھے یقین ہے، اس سے کہیں زیادہ مجھے یقین ہے اللہ کی شریعت پر۔ تو یہ زکوٰۃ کا اجتماعی نظام ہے۔ آپ دیکھو جو عقیدہ اہل السنہ پر جو لکھی گئی جو کتابیں ہیں، قدیم کتابیں، آپ پڑھ کر کے دیکھو، آپ امام بخاری کی، امام احمد بن حنبل کے، ان کے فرزند کے، ابن ابی عاصم کے، ایک دو کتنے نام لوں میں، ہمارے پاس جو ہیں ایک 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 فیض میں سے غیظ ہے، جو اصل ہے کتنا ہے، اللہ اکبر۔ میں ایک کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں آپ کو، میں وقت کی قلت کی وجہ سے، دیکھیں یہ اصول السنہ، کتاب اصول السنہ، عقیدے کے سلسلے میں اس کتاب کی حیثیت ایک مرجع کی ہے، جیسے دیگر کتابیں ہیں، یہ بھی بہت اہم کتاب ہے، معروف کتاب، ابن ابی زمنین کی رحمہ اللہ، محمد ابن عیسیٰ، محمد ابن عبداللہ ابن عیسیٰ ان کا نام تھا، 399 ہجری کا سنِ وفات ہے، ابن ابی زمنین کے نام سے معروف ہیں، کوئی جانتے ہیں کیوں کہا جاتا ہے ان کو ابن ابی زمنین؟ کوئی جانتے ہیں؟ یا تو پہلی مرتبہ نام سن رہے ہیں آپ، ابن ابی زمنین کیوں کہا جاتا ہے ان کو معلوم ہے؟ ہاں، ان سے پوچھا گیا کہ آپ کو ابن ابی زمنین کیوں کہا جاتا ہے، کہا کہ لا ادری، تو مجھے اور آپ کو کیسے معلوم ہوگا، خود ان کو نہیں معلوم تھا کہ مجھے ابن ابی زمنین کیوں کہا جاتا ہے، لیکن یہ پوری تاریخ میں ابن ابی زمنین کے نام سے ہی معروف ہیں۔ ان کا نام تو محمد بن عبداللہ تھا، اہل السنہ کے رمز، اندلس کے عالم دین، بہت عظیم فقیہ، مالکی فقیہ۔ آپ نے ایک مستقل باب ہی باندھا ہے، دیکھیں، باب دفع الزکات الى الولات، باب دفع الزکات الى الولات، زکات حکمرانوں کو، ذمہ داران کو، حاکم وقت کو دینی چاہیے۔ آج حاکم وقت نہیں ہے، ہماری زکات علی الاقل اکٹھی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے لکھا، ومن قول اہل السنہ، ومن قول اہل السنہ ان دفع الصدقات الى الولات جائز وان اللہ قد جعل ذلك الیہم فی قولی ان تؤدوا الامانات الى اہلها، ان تؤدوا الامانات الى اہلها، سورۃ النساء کی آیت ہے۔ اس آیت کریمہ کی وسعت میں یہ بھی بات ہے کہ ہماری زکاتیں ان کے پاس جانی چاہیے جو حاکم وقت ہوتے ہیں، یا حاکم وقت نہیں ہے تو ہماری زکات علی الاقل اکٹھی ہونی چاہیے، بس ہم آپس میں ایک دوسرے کو ذمہ دار بنائیں، ایک کو اس کا نگران بنائیں، پورے معاشرے میں ایک ہی مالدار ہے، ایک ہی آدمی زکوٰۃ دے، دوسرے سال آپ کے ساتھ کھڑا ہو جائے گا، وہ بھلے ہی آپ کی زکوٰۃ 70% رہے گی، اس کی 30%، لیکن آپ تیسرے کو تو کھڑا کر سکتے ہیں۔ زکوٰۃ کے اجتماعی نظام سے یقین مانیے ہمارے معاشرے میں ہاتھ پھیلانے والے نہیں رہیں گے، واللہ علی وجہ البصیرہ میں کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے، بات ہو ہی نہیں سکتا۔
ورنہ یہ تقریر کرنے کے لیے ہم بیٹھنے کے لیے ہمارے پاس اتنا وقت نہیں کہ ضیاع کریں وقت, ایک کہانی سنانے کے لیے نہیں بیٹھے ہیں. میں آپ کو عملی بات بتلا رہا ہوں, جو چیز ہو سکتی ہے, جو چیز ہم کر سکتے ہیں, جس کے نتیجے ہماری نسل نہیں میں اور آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے ہماری زکات نکالی. اجتماعی طور پر دیکھو ہمارے سامنے اتنا بڑا معاشرہ کھڑا ہے, اب ہم دیکھ سکتے ہیں, ہم مشاہدہ کر سکتے ہیں اس کا. یہ میں آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں. آپ نے اس سلسلے میں مستقل باب قائم کیا, پھر آگے آپ نے وہ سارے نصوص لے کر کے آئے. اگر ہمارے حکمران ظالم ہیں, فاسق ہیں, کچھ ایسے ویسے کر رہے ہیں, نیکیاں نہیں کر پا رہے ہیں, ظلم کر رہے ہیں, کہا کہ ان کو دے دیا جائے, ہم تو بری ہو جائیں گے. یہ ساری چیزیں یہ بہت اہم چیزیں ہوتی ہیں. اس سلسلے میں حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کی التلخیص الحبیر, اس میں باب ادائی زکاۃ و تعجیلیہا یہی باب ہے. اس باب میں آپ دیکھیں, نہیں لایا ہوں میں التلخیص الحبیر ابن حجر کی رحمہ اللہ, آپ نے وہ ساری روایتیں لائے ہیں جن میں یہ بات ہے, اور اس میں کچھ صحیح ہیں, کچھ ضعیف ہیں, اور بیشتر صحیح ہیں, جن کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر ولاۃ الامور, حاکم وقت, ظالم بھی ہے, بد کردار بھی ہے, اصل اسلام ہونے کی وجہ سے وہ ہمارا حاکم وقت ہے, اسے خروج نہ کیا جائے, یہ جو سلفیت ہے, اور اس کو ہم اپنی زکات دے دیں, ہم بری ہو جائیں گے. صحابہ یہی کہا کرتے تھے کہ ان کو اپنی زکات دے دیں, ہم بری ہیں, کیونکہ زکات اجتماعی ہے. ہم وہ ظالم ہیں کہہ کر کے ہم الگ سے اپنی جانب سے کوئی ظلم نہیں کر سکتے. ہاں, جواز کی حد تک بات ہے, انفرادی طور پر زکات دے لے سکتا کوئی شخص جواز کی حد تک, لیکن افضل یہی ہے کہ ہماری زکات اکٹھی ہو. ایک بات جو میں نے آپ کے سامنے رکھی, دیگر باتیں آپ کے سامنے آئیں گی انشاءاللہ. دوسرا جو موضوع ہے, یا دوسری جو بات ہے جو بہت اہم ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں, وہ یہ کہ زکات ہماری اکٹھی ہونی چاہیے, نمبر ایک. اس پر اور بھی بہت کچھ کہا جا سکتا ہے, میں وقت بچا کر کے میں آپ کے سامنے بس اشارے رکھ رہا ہوں. دوسری بات یہی کہ ہماری زکات اکٹھی ہو, اور جس سماج میں, جس معاشرے میں, جس محلے میں ہماری زکات اکٹھی ہو رہی ہے, اس زکات کا مصرف وہیں ہو, وہیں کے فقراء پہ خرچ کیا جائے. ایسا نہیں کہ ہماری زکات تو نکل یہاں رہی ہے, کوئی دور دراز قبیلے سے آ کے لے کے جا رہا ہماری زکات, علاقے سے آ کے لے کے جا رہا ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. وہاں کی زکات یہاں دوسری جگہ کیوں جاتی ہے, وہاں کی زکات وہاں نکالی جائے. زکات اگر اکٹھی ہو جائے, آپ بہت کم عرصے میں نمٹ سکتے ہیں. میں ایک تاریخ کا حوالہ دیتا ہوں آپ کے سامنے, ہمارے معاشرے میں ایسا ہونا چاہیے. ہمارے پاس دو ہزار لوگ رہتے ہیں, 5000 لوگ رہتے ہیں کسی بستی میں, زکات نکالنے والے 5 لوگ ہیں, 5 آپ چھٹویں کو کھڑا کر دیجیے, ہو سکتا ہے آپ ایک ہی بار میں 10 لوگوں کو کھڑا کر سکتے ہیں. 10 لوگ آپ کے ساتھ آئندہ سال نہ بھی ملیں, کم از کم وہ بے نیاز تو ہو جائیں گے, ہاتھ پھیلانے والے تو نہیں رہیں گے. اس کو کیسے نمٹا جائے وہ ایک تفصیلی بحث ہے, میں اب بتاؤں گا آگے انشاءاللہ. لیکن یہ بنیادی بات ہے کہ جہاں سے ہم زکوٰۃ وصول کرتے ہیں, زکوٰۃ کی تقسیم وہیں ہونی چاہیے. ایسے نہیں کہ زکوٰۃ یہاں نکال رہے ہیں اور تقسیم کہیں اور ہو رہی ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ دیکھیں کتاب الاموال, یہ کتاب دیکھ رہے ہیں آپ, ابو عبید القاسم بن سلام, امام بخاری کے استاذ, 224 ہجری سنہ وفات ان کا, بغداد کے عظیم علماء میں ان کا شمار ہوتا ہے. بلکہ احمد ابن کامل ابن خلف رحمہ اللہ, جو بات کے ہیں, امام ابن جریر طبری کے خاص تلمیذ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے تاریخ میں کسی عالم کو نہیں دیکھا جو ان کے تالوں سے کوئی طعنہ دیا ہو, سب ان کی ثقاحت پر متفق ہیں. امام ابو عبید القاسم بن سلام اپنی کنیا سے مشہور ہیں, لغوی, فقی, محدث, بہت عظیم عالم دین. انہوں نے کبھی بھی علم لے کر کے, کام چور جو لوگ ہوتے ہیں ہمارے معاشرے میں, بیکار کے فالتو لوگ, ان کے پاس کبھی بیٹھتی نہیں تھی, وقت نہیں تھا ان کے پاس, ایسے بیکار کے مشغلے, بیکار کی باتیں, ہنسی مذاق, غیر سنجیدہ گفتگو, ایسی باتیں جس کا کوئی حاصل نہیں, جس کا کوئی اجر نہیں, دنیا میں کوئی فائدہ نہیں, کبھی ایسا کہا نہیں انہوں نے. اللہ اکبر, جیسے ہم لوگ دیکھتے ہیں نا, کبھی کبھار ہم صاحب علم ہو کر کے بھی لا یعنی باتیں, فالتو باتیں,
جس کا کوئی کوئی حاصل ہی نہیں. ہمارے علماء ایسے نہیں تھے, بڑے سنجیدہ تھے, اللہ اکبر. تو ابو عبید القاسم بن سلام رحمہ اللہ مستقل ایک باب آپ نے قائم کیا ہے, مالیات سے متعلق بہت ہی اہم کتاب, مرجع کی حیثیت ہے اس کی. یعنی اسلامی حکومتوں میں مالیات کا نظام کیسے ہونا چاہیے, علماء نے کتابیں لکھی دیں حکمرانوں کو, سمجھے آپ. مسلمان اسلامی حکومت ہی تھی نا, تو مالیات کو کیسے نمٹا جائے, اس سلسلے میں شریعت کا کیا قانون ہے, اہل علم نے استادوں سے الگ سے کتابیں لکھ کر کے دیں اور اس کی بنیاد پر عمل کیا گیا. مالی اعتبار سے مسلم معاشرہ مستحکم سے مستحکم ترین ہوتا گیا. دیکھیں یہاں پر بابو, ایک باب باندھا ہے آپ نے, قسم الصدقہ فی بلدہا, کہ صدقہ یعنی زکوٰۃ کی تقسیم اسی شہر میں ہونی چاہیے. وحملہا الی بلد سواہ, یا کسی اور شہر میں لے کے جانے کی بات کیسی ہو سکتی, جواز ہے کہ نہیں ہے. ومن اولا بان یبدا بہ منہا, زکوٰۃ وصول کرنے کے بعد ابتدائی طور پر کہاں سے تقسیم کرنا چاہیے, کس کو دینا چاہیے پہلے, اس بستی کے افراد کے فقراء کو یا دوسری بستی کے فقراء کو. کئی باتیں آپ نے لکھی, آپ نے صحابہ تابعین تبع تابعین سب کے فتاوی نقل کی, ایک دو ابراہیم النقعی کا, عمر بن عبدالعزیز کا, اور جو ہم دیگر سفیان ابن سعید الثوری کا, النعمان بن الزبیر کا, کئی فتاوی عمر بن خطاب کا, آپ کی وصیت نقل کی, سب کے فتاوے جمع کیے کہ سبوں کا یہی فتویٰ ہے کہ اسی شہر میں زکوٰۃ کو مطلب تقسیم کر دینا چاہیے انہی کے فقراء کو, یعنی کہ دوسرے علاقے میں. اس کے بعد آپ کہتے ہیں اس موضوع سے متعلق اصل جو ہے نا, اصل جو دلیل کے طور پر کہا کہ والاصل فی ہذہ الاحادیث سنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی وصیتہ معاذن حین بعثہ الی الیمن یدعوہم الی الاسلام والصلاۃ قال فإذا أقروا لك بذلك فقل لهم إن الله قد فرض عليكم صدقة أموالكم تؤخذ من أغنيائكم فترد في فقرائكم. کہا کہ یہی حدیث ہے جو اس موضوع کے لیے اصل کی حیثیت رکھتی ہے, اس موضوع کے لیے اصل کی حیثیت رکھتی ہے. ابو عبید القاسم بن سلام رحمہ اللہ, آپ نے مالیات کے نظام کو مضبوط کرنے کے لیے اسلام کا یہ اصول پیش کیا کہ جہاں سے زکوٰۃ آپ وصول کر رہے ہیں آپ زکوٰۃ کو وہیں پر تقسیم کریں. آپ دیکھو ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں, سنن ابی داؤد کی حدیث ہے, سند کے اعتبار سے صحیح حدیث ہے. امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے کتاب الزکوٰۃ میں ایک باب قائم کیا, باب فی الزکوٰۃ هل تحمل من بلد الى بلد, کیا کسی کی زکوٰۃ ایک شہر سے دوسرے شہر لے کے جا سکتے ہیں, یہاں کی زکوٰۃ وصول کی جا رہی کسی اور شہر کو لے کر جا سکتے ہیں. آپ نے باب قائم کیا, باب قائم کرنے کا مقصد کیا تھا آپ کا, مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو تنبیہ کرنے کے لیے کہ آپ کی زکوٰۃ جہاں سے وصول کی جا رہی ہے وہی تقسیم ہو, کیونکہ آپ جو حدیث لا رہے ہیں اس حدیث میں یہی بات بتلائی جا رہی ہے. آپ دیکھو, آپ عمران بن حسین رضی اللہ عنہ, عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کو زیاد یا کوئی اور گورنر بصرہ کے گورنر نے عمران, دیکھیں اب کتنی اہم بات ہے, بصرہ کے ایک گورنر نے عمران ابن حسین صحابی رسول, آپ اصل کے اعتبار سے یمنی ہیں, آپ بصرہ میں تھے وہیں انتقال ہوا آپ کا 50 ہجری کے آس پاس میں, آپ کو ایک گورنر نے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے ایک بستی کو بھیجا. عمران بن حسین رضی اللہ عنہ گئے, جب واپس آئے تو خالی ہاتھ آئے. گورنر نے پوچھا کہ این المال, یہ حدیث صحیح سند کے اعتبار سے, آپ تو غور کیجیے, آپ صحابہ کا فہم دیکھیں. آپ نے پوچھا کہ این المال, عمران بن حسین رضی اللہ عنہ نے کہا وللمال ارسلتنی, مال لانے کے لیے بھیجے آپ مجھے, وہاں کی زکوٰۃ وصول کر کے آپ کی خدمت میں پیش کروں, اس لیے مجھے آپ نے بھیجا ہے کیا. اس کے بعد انہوں نے کہا اخذناها من حيث كنا ناخذها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ووضعناها حيث كنا نضعها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. میں نے وہی کیا جو عہد رسول میں کرتا تھا, میں اللہ کے رسول علیہ السلام مجھے اور دیگر صحابہ کو زکوٰۃ کی وصولی کے لیے بھیجتے ہیں, ہم نے وہی کیا, جہاں سے لیے وہی تقسیم کر کے ہم خالی ہاتھ آتے تھے, ہم
میں آج ویسے ہی کیا ہوں میں. اللہ اکبر. آگے کوئی تعلقات نہیں ہیں حکمران کے تعلق سے, گورنر کے متعلق یا کسی اور سے متعلق, جس سے وہ بستی تو مستحکم ہو جاتی ہے, وہ بستی مضبوط ہو جائے گی. تو جہاں کس سے زکوٰۃ وصول کی جاتی ہے زکوٰۃ کی تقسیم بھی اسی شہر میں ہونی چاہیے. ایک گورنر کا سوال اور ایک صحابی کا عمل اور پھر اس کے تعلق سے ایک تائید کے طور پر ایک حدیث استدلال کے طور پر آپ اندازہ لگائیے. ایک اور حدیث جو شیخ البانی نے تو سند کے اعتبار سے ضعیف قرار دیا ہے, لیکن شیخ حسن جو صبحی حسن حلاق ہیں, یہ یمنی ابھی قریب میں انتقال ہوا ان کا, کئی کتابوں کے محقق, سبل السلام, نیل الاوتار وغیرہ, انہی کی تحقیق سے ہمارے پاس چھپی ہوئی ہیں. آپ نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے اور ابن حجر رحمہ اللہ نے بھی مطلب اس کی تحسین کی طرف ہی مائل ہوئے, امام ترمذی بھی رحمہ اللہ. لیکن وہ جو حدیث میں کیا بات ہے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک صحابی ابو جحیفہ رضی اللہ عنہ آپ کی صحبت ہے, آپ نے کہا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک مصدق یعنی زکوٰۃ وصول کرنے والے ہماری بستی میں آتے تھے اور ہماری بستی سے زکوٰۃ وصول کر کے ہم ہی کو تقسیم کر کے چلے جاتے تھے, اس میں سے مجھے کئی اونٹنیاں ملی, ہماری بستی کی زکوٰۃ مجھے ملی اور وہ خالی ہاتھ جاتے تھے جیسے آئے. سنن ترمذی کی روایت. اس حدیث پہ کلام ہے, مختلف حدیث ہے لیکن اصل مسئلہ ثابت ہے. اس حدیث سے ثابت نہ ہو اصل مسئلہ حدیث سے ثابت ہے. حدیث سے جو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی, زکوٰۃ ہماری اکٹھی ہونی چاہیے اور وہیں پر ہماری زکوٰۃ تقسیم ہونی چاہیے. ایک تاریخ کا عجیب واقعہ آپ دیکھو, زکوٰۃ جب ہماری اجتماعی ہوتی ہے اور اجتماعی ہو کیونکہ بکری ہونے سے ہو سکتا ہے کسی کے 10,000 نکلے, کسی کے 20,000 نکلے, ایک 5 سے 10 لوگوں کی زکوٰۃ اگر 2,00,000 نکل جاتی ہے آپ ایک گھر کو کھڑا کر دے رہے ہیں. آپ دیکھیں اس گھر میں کون افراد ہیں, کیا کرتے ہیں, اگر ان کے گھر میں لڑکے ہیں ان کے اندر کیا صلاحیت ہے, کیا کر سکتے ہیں وہ, آپ ان کو وہ چیز دیجئے. یا مان لیجئے کہ گھر میں صرف خواتین ہیں, کچھ ایسا گھرانہ ہے, آپ ان کے لیے کوئی گھر خرید کے دے دیجئے آپ. یہ جذباتی باتیں نہیں ہیں, سمجھ رہے ہیں آپ, میں کہانیاں نہیں سنا رہا ہوں, بہت دل سے بتا رہا ہوں میں آپ کو, ہم کر سکتے ہیں. کوئی بعید نہیں, کوئی دکان ان کے نام پہ کر دیں جس گھر میں صرف عورتیں ہوں, باہر جانے نہ دیں ان کو, ان کی عزت ہے, ان کی عفت ہے, ان کا پردہ ہے, ان کا کوئی نہیں ہے, بیت المال ان کے لیے کام کرے گا, بے نیازی ہو جائے گی ان کو اور وہ خوددار ہو جائیں گے. زکوٰۃ نہ بھی دیں کبھی آئندہ سال سے کبھی زکوٰۃ لیں گے نہیں وہ کسی سے. آپ نے ایک گھر کو تو کھڑا کر دیا نا, دوسرے سال دوسرے گھر کو, تیسرے سال تیسرے گھر کو, 10 سال پچھلے کتنے سال نکلے ہماری زندگی کے, کتنے سال نکلے ہماری زندگی کے, 40 سال, 50 سال. ہم 50 سال میں آج 50 گھرانوں کو نہیں کھڑا کر سکتے تھے, ہمارے محلے کے 50 گھرانے کو دوسرے محلے کے 50, تیسرے محلے کے 50 نہیں کھڑا کر سکتے تھے. خالی ہاتھ ہیں ہم لوگ, خالی جیب ہیں ہم لوگ, کم از کم آنے والے 10 سال میں ہم 10 گھرانوں کو نہیں کھڑا کر سکتے کیا, کیوں نہیں کھڑا کر سکتے؟ آپ دیکھیں واقعے کو, آپ ایک زندہ واقعہ, اللہ اکبر, سبحان اللہ, تعجب کریں گے آپ. دیکھیں ابو عبید القاسم بن سلام رحمہ اللہ نے اسی میں جو ابواب الصدقات ہیں, مخارج الصدقہ وسبلیہا, زکوٰۃ کو وصول کرنا کہاں خرچ کریں گے آپ, آپ نے باب قائم کیا کہ زکوٰۃ کو وہیں جگہ پہ تقسیم کرنی چاہیے اور اکٹھی ہو کر کے. آپ نے ایک واقعہ ذکر کیا کہ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے حجت الوداع کے موقع پر, حجت الوداع کے سے پہلے آپ نے کئی وصیتیں کیں, کئی نصیحتیں کیں, اپنی محبت کا اظہار کیا آپ نے, اور آپ نے یہ بھی کہا کہ شاید دوبارہ میری ملاقات نہیں ہو پائے گی آپ سے, وہ بول کر کے آپ نے یمن کو بھیجا. یمن آج کے اعتبار سے, جغرافیہ اعتبار سے آپ دیکھیں گے کہ 3 بڑے حصوں میں مشتمل ہے قدیم زمانے میں بھی. ایک حضرموت ہے جو عمان سے جا کے ٹچ ہوتا ہے, عمان سے جا کے ملتا ہے, عمان اور پھر سعودی عرب کا جو یہ ہے جنوب کا حصہ ہے, احسا وغیرہ. ایک ہے صنعاء, ایک ہے الجند جسے بولتے ہیں الجند, کافی اندر کی طرف آتا ہے حصہ وہ. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ جغرافیہ اعتبار سے دیکھیے آپ, معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ وہیں گئے, کوئی چھوٹے سے علاقے کے لیے نہیں, بہت بڑے علاقے کے لیے, بہت بڑے علاقے کے لیے اللہ کے رسول کے گورنر بن کے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. کب گئے آپ؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے آخری دنوں میں, تبوک کے بعد, حجت الوداع سے پہلے. میں تاریخ کا ایک انوکھا واقعہ سنا رہا ہوں, سنیے گا آپ. آپ نے اس وقت گئے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں گئے آخری دنوں میں اور یمن چلے گئے, اللہ کے رسول کا انتقال ہو گیا صلی اللہ علیہ وسلم.
आप यमन ही में थे, अलजनद में। सिद्दीक अकबर का 2.5 साल एक एक एक, एक मुख्तसर तरीन दौर, आप नहीं आ सके दोबारा, उनका भी इंतकाल हो गया। फारूकी दौर आया, फारूकी दौर जब आया तो मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह उन्होंने अपनी ज़कात का एक एक अपनी ज़कात का एक तिहाई माल, एक सुलूस आपने उमर बिन ख़त्ताब को मदीना देके भेजा। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह उन्होंने बहुत सख्ती से कहा, क्या कहा उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह उन्होंने, उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह उन्होंने कहा लम अबअथ का जाबियन वला आखिदा जिज़्यतन वलाकिन बअथ्तु का लितअख़ुज़ मिन अग़निया इन्नास फ़तरुद्दहा अला फ़ुक़राइहिम। यानी उमर बिन ख़त्ताब ने कहा रज़ी अल्लाह उन्होंने, मैं टैक्स लेने के लिए नहीं भेजा आपको, मैं वहाँ के टैक्स लो टैक्स लेकर के यहाँ भेजो, इससे नहीं भेजा मैं आपको, हमने तो आपको यानी मैं भेजा मतलब क्या है, अल्लाह के रसूल ने भेजा था, अबू बकर ने बाकी रखा आपको, मेरी खिलाफत में भी आपको वहीं बाकी रखा गया है, ज़कात भेजने के लिए नहीं भेजा गया आपको, ज़कात वहीं तकसीम करो वहाँ के मालदारों के वहाँ के गरीबों में। अब मुआज़ बिन जबल ने क्या कहा, देखो मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह उन्होंने कहा मैं बअस्तु इलैका बिशै व अना अजिदु अहदन याखुज़ुहु मिन्नी, ये एक सुरुस माल जो मैंने आपके पास भेजा है लेने वाला कोई नहीं है, इसलिए भेजा हूँ मैं, इसलिए भेजा हूँ। फलम्मा कान अलआमुस्सानी, जब उसके बाद का साल आया बअसा इलैही शत्र सदका, आधी ज़कात मुकम्मल भेजी। फतराजा मिस्ल ज़ालिक, उमर बिन ख़त्ताब ने ऐसे डांटा उनको सख्ती से, ज़कात वसूल टैक्स देने के लिए नहीं भेजा मैं आपको, वहाँ के मालदारों के ज़कात वहाँ के गरीबों में तकसीम करो। फलम्मा कान अलआमुस्सालिस बअसा इलैही बिहा कुल्लिहा, पूरी ज़कात भेज दिया आपने। फराजअहु उमरु बिमिस्ल मा राजअहु क़ब्ल ज़ालिक, फ़क़ाल मुआज़ मा वजदतु अहदन याख़ुज़ु मिन्नी शैयन। एक 5 साल की मुद्दत में, 5 साल की मुद्दत में अलजनत ऐसे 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 तकरीबन 20-30 हगड़े नगर हो जाएंगे अलजनत। 5 साल की मुद्दत में कहा कि एक भी फर्द नहीं है, यहाँ की ज़कात किसको दूँ मैं, क्या निज़ाम है, अल्लाह अकबर। कितना शोर था मुआज़ बिन जबल के अंदर, कितने हसास थे आप, आपने माली निज़ाम को कितना मजबूत किया आपने, आपने कहने के कोई लेने वाला नहीं, क्या करूँ मैं, पूरी ज़कात दे के भेज दिया आपने। मैं जब इस वाक़े को जब उस वक्त सुनाया था, मैं मुझे अच्छी तरह याद है, मैं गालिबा 2013 वगैरह की बात है, जब जुमा का खुतबा दिया था, मैं जुमा के खुतबे की तैयारी के बाद बहुत सोचता रहा, यानी इन्हीं कैसे ये सब हो गया, ये कई चीज़ें इस पर लौट के आती हैं। अब गौर करके देखो मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु कितनी उम्र में इस्लाम कबूल किया आपने, कोई जानते हैं आप में से, कोई जानते हैं आप में से, सिर्फ 18 साल की उम्र में। हमारे मुआशरे में 18 साल का बच्चा एक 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 लाडला बच्चा होता है घर का, जबकि सहाबा ऐसे नहीं थे, बहुत हसास, वो समझते थे मैं 18 साल का नहीं हूँ, मैं उम्मत का एक सरबरा हूँ समझते थे वो। 18 साल की मामूली सी मुद्दत, 36 साल की उम्र में इंतकाल हो गया आपका, एक मामूली सी उम्र में। इतना शूर आपके अंदर कैसे था, कितने साहिब इल्म थे आप, मामले को कैसे ताड़ा देख रहे हैं आप। मुआज़ बिन जबल का जब नाम आया तो आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस्तक़रउल कुरान मिन अरबा, 4 लोगों से कुरान सीखो, कोई नाजरा पढ़ने वाली बात नहीं कर रहा हूं मैं आपको, सबकी मादरी जुबान अरबी थी वहां पे, बात नाजरा पढ़ने की नहीं, डूब के उसके मानी को लेने की बात थी, उसमें से मुआज़ बिन जबल का नाम लिया आपने। आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरी उम्मत में अअलमुहुम बिल हलाल वल हराम, मुआज़ बिन जबल कहा आपने। यानी आपने इन्हीं इतनी कम मुद्दत में इतना मजबूत होकर के एक इलाके को संभाल लिया आपने, और इनकी गुरबत खत्म कर दिया आपने। आप अलैहिस्सलाम ने जब इनको यमन भेज रहे थे तो आपने कहा कि या मुआज़, आपने अल्लाह के रसूल की तरफ कहा कि लब्बैक या रसूल अल्लाह, आपने कहा कि वल्लाही इन्नी ला उहिब्बुक, ये मामूली बात नहीं, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, कहा अल्लाह के रसूल ने, अल्लाह के रसूल ने कहा इनको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुनन तिर्मिज़ी की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया निअमर रजुल अबू बकर, निअमर रजुल उमर, निअमर रजुल मुआज़, ऐसे कहा अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक मामूली बात नहीं। आप खल्फिया देखो इनका, एक कम मुद्दत में 5 साल में पूरे यमन की गुरबत खत्म करने का जौहर था इनके अंदर। आप अलैहिस्सलाम ने कैसे तैयार किया इनको, कितनी हसासियत थी इनके अंदर इतनी कम उम्र में, हमारे अंदर क्यों नहीं आ सकती, हम बने वैसे, हमारे अंदर भी शोर आए। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु
ایک مرتبہ لوگوں کو لوگوں کے سامنے آیت کریمہ پڑھی کہ ان معاذن کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین. ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر, فروا نام تھا ان کا, انہوں نے کہا کہ نسی ابن مسعود, ابن مسعود نے آیت غلط پڑھی, ان ابراہیم ہے قرآن میں, ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا. کہا کہ واللہ ما نسیتو, میں بھولا نہیں ہوں میں, لیکن کننا نشبہہ بابراہیم. معاذ کا عمل ہی کچھ ایسا تھا, ان کا کردار ہی کچھ ایسا تھا, ان کا علم اور اپنے آپ میں ایک انجمن, ایک امت تھے وہ, تو ہم ان کو ابراہیم ہی سمجھتے تھے. اس لیے میں نے کہا کہ ان معاذ کان امتا قانتا للہ حنیفا. یہ معمولی بات نہیں, اتنے شور کے ساتھ آپ نے ایک پانچ سالہ مدت میں آپ نے غربت ختم کر کے تاریخ میں ایک مثال قائم کر دی. کیسا ہو سکتا ہے زکوٰۃ اجتماعی ہو وہیں پہنچائی جائے, پھر ہمارے معاشرے میں بھی غربت ختم ہو سکتی ہے. عمر بن خطاب کے پاس رضی اللہ عنہ ایک شخص آیا, کہا کہ دو سال نہیں تھا میں, میری بیوی سے جدا تھا میں, اب آ کے دیکھ رہا ہوں کہ میری بیوی حاملہ ہے, مجھے شک ہے اس کے اوپر. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے صحابہ کے سے مشورہ کیا اور کہا کہ جو اس کو رجم کیا جائے. معاذ بن جبل کو بھی بلایا گیا رضی اللہ عنہ, آپ نے معاذ بن جبل نے ان سے کہا کہ اے امیر المومنین, اگر آپ اس خاتون کو رجم کرنا چاہتے تو بچے کا کیا قصور ہے, بچے کو کیوں کر رہے ہیں؟ لا سبیل لک ما فی بطنیہا, اس کے پیٹ میں جو ہے نا اس پر آپ کا کیا چلتا ہے, اس کے وضعہ حمل ہو جانے دیجئے, بعد میں دیکھیں گے. وضعہ حمل ہوا تو بچے کے دانت نکلے ہوئے تھے, پوری شباہت باپ کی طرح تھی. بچے نے کہا ورب الکعبہ ہذا ابنی, کہا باپ نے رب کعبہ کی قسم یہ تو میرا بچہ ہے یہ. اس کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا واللہ لولا معاذ لہلک عمر, کہا کہ معاذ نہ ہوتے عمر کبھی کے ہلاک ہو گیا ہوتا. اور کہا کہ عجزت النساء ان یلدن مثل معاذ, آج کی بات سے عورتیں معاذ جیسے بچے کو جننے سے عاجز ہیں. کہا یہ معمولی بات نہیں, اتنا عظیم کردار تھا جن کو اللہ کے رسول نے بھیجا, اور آپ پانچ سال کی مدت میں پورے یمن میں ایک آدمی بھی ہاتھ پھیلانے والا نہیں تھا. اللہ اکبر, یہ ہمارے سامنے زندہ مثال نہیں ہے, یہ کوئی کہانی ہے, یہ کوئی کارٹون نہیں, ایک زندہ واقعہ ہے یہ. اگر ہم آج بھی مسجد کے ذمہ داران بیٹھے ہوئے ہیں, محلے کے ذمہ داران بیٹھے ہوئے ہیں, مستقبل کے علماء بیٹھے ہوئے ہیں, ہم جہاں رہتے ہیں وہاں بیت المال قائم کریں, ہماری زکات اکٹھی ہو, پھر واللہ کہہ رہا ہوں میں ہمارے معاشرے میں الید العلیا ہوگا, الید السفلہ کوئی ہوگا نہیں انشاءاللہ. یہ جذباتی تو پر نہیں بول رہا ہوں میں آپ کو, لیکن ہم دیکھتے ہیں مسلمانوں کی بڑی تعداد غیر مسلمین کے سامنے بھی ہاتھ پھیلاتی ہے, ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. مسلم خواتین برقع پہنی ہوئی غیر مسلم مردوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتی ہیں اور ہم دیکھتے ہیں. اور ہم کتنے ایسے مسلمانوں کو میں جانتا ہوں واللہ اپنی زکات کو اپنے خاندان کے بچوں میں عید کے دن 100 روپے بانٹتے ہیں, اللہ کی قسم. ذمہ داری میرے اوپر ہی, کل قیامت کے دن جواب دینا ہو تو کسی پہ الزام نہیں, اتنی نادانی. اللہ اکبر, 100 روپیہ دیتے ہیں مسجد میں, ہر کوئی آ کے اعلان کرتا ہے میرا مدرسہ ہے, میرا فلاں ہے, 100 روپے نکال کے دے رہے ہیں. آپ نے غریبی کو باقی رکھ رہے کہ مٹا رہے ہیں؟ آپ نے غربا کو بڑھا رہے ہیں, غربت کو بڑھا رہے ہیں. اس سال 500 روپے دے کے دوسرے سال آپ کے پاس بلا رہے ہیں, آپ 500 روپے دینے کے لیے. مسلمانوں کے چہروں کی عزت نہیں ہے ہمارے پاس. اللہ اکبر, ایک مسلمان آدمی ہمارے سامنے اپنا چہرہ لے کے آتا ہے, ہمارا جو ایک ہمدردی آنا جو جذبہ تھا مر گیا ہے, وہ کیسے دیکھ سکتے ہیں ایک مسلمان کو ہمارے سامنے آ کے ہاتھ پھیلا رہا ہے ہر سال. ذہنی طور پر اسے ہم غریب بنا رہے ہیں, ذہنی طور پر یعنی مزاج ہی میں غربت لا رہے ہیں اس کی, کہ تم مانگنے والے ہیں, تم اس کی بیوی کے سامنے اس کی عزت نہیں, اس کی بیٹیوں کے سامنے اس کی عزت نہیں, اس کے خاندان کے سامنے اس کی عزت نہیں. آپ کھڑا کیجیے اس کو عزت دیجیے, اس کو شان دیجیے. اللہ اکبر, یہ زکوٰۃ ہماری اجتماعی ہونی چاہیے. میں دیکھے واللہ ہمارے ذمہ داران ہیں, ہم نے کچھ لوگوں کے سامنے بات رکھی اور انہوں نے سنبھالا اس مسئلے کو. میں کہتا ہوں کہ اور بھی جو لوگ آئے ہیں آپ اپنے علاقے میں بیت المال قائم کریں, نظام بنائیں. میں آؤں گا آپ کے پاس, میں ذہن سازی کروں گا انشاءاللہ آپ کا بیت المال قائم ہو اور اس کو آپ مضبوط کریں, آپ کی 1 روپیہ بھی باہر نہ جائے آپ کا, آپ وہاں مضبوط کریں. بچا تو آپ بھیجیں گے. کہیں سے زکوٰۃ آئی تو سمجھ لو کہ اس علاقے میں کوئی غریب نہیں ہے, ایسا نظام نہیں ہے ہمارے پاس. یہ میں بتا رہا ہوں نا, دوبارہ بتا رہا ہوں, کوئی کہانیاں نہیں سنا رہا ہوں, یہ ہم عملی طور پر آج کے 10 سال میں ہم کر سکتے ہیں. ہماری عمر 40 سال کے ہو جائیں, 50 سال کے ہو جائیں, ہم دیکھ سکتے ہیں 20 گھرانے ہمارے تیار ہو کے رہیں گے, 30, 40, 50 گھرانے ہمارے تیار ہو کے رہیں گے. یعنی نو نہ بھی دیں زکوٰۃ وہ لینے والے تو نہیں ہوں گے. اللہ اکبر, یہ ایک معاشرے کا المیہ ہے.
ये रोना धोना बंद करना चाहिए। ये रोने धोने वाले मिजाज के लोग कभी भी अच्छे नहीं होते। हमारे माशरे में ऐसा है, हमारे माशरे में हमने आज भांपा के आज ऐसा है, कल के दिन ताड़ लेना चाहिए, कल के दिन निमट लेना चाहिए मसले को। ये कहानियाँ, ये किस्से, ये बातें, तबसरे कि वाकई बेहतरीन बयान था, बहुत अच्छा था, और जो है ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, तबसरे करना है, वल्ला ताल्लुक तोड़िए हमारे से, कोई ताल्लुक नहीं है हमारे। काम के आदमी बनिए, काम करिए, बैतुल माल कायम कीजिए, इज्तिमाई ज़कात हो। तबसरे करने के लिए कोई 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 और कौम होगी, हम नहीं हैं, हम काम के लोग हैं। काम चाहिए, आज के बाद से कल हमारे पास मीटिंग हो जानी चाहिए, हमारे पास बैतुल माल का निज़ाम बन जाना चाहिए अलल फोर। इसके लिए टाल मटोल नहीं करना चाहिए। मशवरे निज़ाम सब अपनी जगह पर, लेकिन उसको आप तबसरे करके ढकेलते हैं, फिर आने वाली कौम हमें, आने वाली नस्ल हमें माफ़ नहीं करेगी। हमारे गैर शोरी गैर संजीदगी को वो समझ लेगी। वो हमें संजीदा बनना चाहिए, शोर से काम करना चाहिए। हम लोग रहबर हैं, हम लोग उम्मत के कायद हैं, कायद को कायदाना अंदाज निभाना चाहिए। ये हम गुन तुम खैर उम्मत उखरजत लिन्नास, एक क़यादत ही, कायदी नहीं हम लोग। हमको हमारे मुआशरे में बेरोज़गार लोग, हाथ फैलाने वाले लोग, और घर में परेशान लोग, और आम खुशियों में भी शामिल नहीं होने वाले लोग, इस सब के ज़िम्मेदार मैं वल्लाह कहता हूँ मालदारों से बढ़कर के उलमा भी आते हैं। इसमें उलमा भी आते हैं। हमको इस मामले में नोटिस लेने की ज़रूरत है, मुसलमानों का जहन बनाने की ज़रूरत है कि आप अपने ख़ानदान में कम से कम दो अफराद हैं, अपनी ज़कात इकट्ठा कीजिए, 20,000 बन जाएंगे, 20,000 में एक छोटा सा कारोबार लगा दीजिए, एक उस आदमी को जिसके पास कुछ नहीं, कुछ कर लेगा वो, आप कुछ और करके दे दीजिए, जिसकी वजह से गुर्बत ख़त्म हो जाएगी। इसके लिए इसके लिए बहुत बड़ी परेशानी उठाने की ज़रूरत नहीं, हल्के फुल्के अंदाज में इसके निमट सकते हैं इंशाल्लाह। चलिए इसके बाद एक और मसला, वो ये है कि ये जो बैतुल माल कायम किया जाता है या हमारी ज़कात इकट्ठी होनी है, तो क्या उसके लिए इमाम वक्त का होना, हाकिम वक्त का होना, मुसलमानों के यहाँ खिलाफत का होना, इमारत ज़रूरी है क्या? हरगिज़ भी नहीं। वो यकीनन उसके ना होने की वजह से जैसे दीगर हमारी इबादतें हो रही हैं, वैसे ही हमारा बैतुल माल भी कायम होगा। सामने करना, देखिए आप, मैं आपको यानी कुछ बर्रे सगीर के, कुछ बर्रे सगीर के और कुछ बाहर के उलमा के, अरब दुनिया के उलमा के, मोतबर मारूफ मशहूर, जिनकी इल्मी दुनिया में हैसियत है, मुसल्लम है, मोतमद अल है उलमा, उनके फतावे मैं आपको सुनाता हूँ। मौलाना अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी रहमतुल्लाह, कौन नहीं जानता इनको, कोई है? आप नहीं जानते मौलाना अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी जी? मौलाना अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी रहमतुल्लाह बहुत बड़े आलिम दीन हैं, बहुत अजीम शख्सियत। तोहफ़तुल अहवाज़ी उनकी एक किताब नहीं है, कई किताबें हैं, तोहफ़तुल अहवाज़ी की वजह से ज़्यादा शोहरत मिली उनको। ये आपके फतावे हैं, हमारे पड़ोसी मुल्क से छपे हैं, अभी यहाँ से हिंदुस्तान से मकतबा अल फहीम से छपाई है। इसमें आपसे एक सवाल किया गया और उन्वान कायम किया गया है कि बयात इमामत और अदाए ज़कात, कि ज़कात की अदायगी के लिए, इज्तिमाईयत होने के लिए क्या किसी अमीर का होना ज़रूरी है, मुसलमानों का एक अमीर हो? आपसे सवाल किया गया, सवाल थोड़ा फैला के है, जवाब तो आपने बड़ा मुख्तसर दिया है, सवाल सुनिए आप। यहाँ दिल्ली में एक मौलवी साहब हैं, वो वहाँ वहाँ से मत जोड़िए, जो है मैं वो सुना देता हूँ, जो हमारा प्रोग्राम हुआ था उसका एक ततीमा है समझ लीजिए। यहाँ दिल्ली में एक मौलवी साहब हैं जो फरमाते हैं कि जब तक ज़कात का कुल माल मुझे ना दिया जाए तो ज़कात अदा नहीं होती, और जो मेरे हाथ पर मेरी मातहती की बैत ना करे वो जाहिलियत की मौत मरेगा। क्या वो अपने इन दावों में सच्चे हैं या नहीं? क्या हम दिल्ली वाले जब तक सिर्फ इन मौलवी साहब ही को ज़कात का कुल माल ना दें तो वाकई हमारी ज़कात अदा नहीं होगी, और अगर इनके हाथ पर इनकी मातहती की बैत ना करें तो क्या जाहिलियत की मौत मरेंगे? मौलाना अब्दुर्रहमान की मुबारकपुरी रहमतुल्लाह ने जवाब दिया,
کہ میرے نزدیک مولوی صاحب مدعی امارت و امامت کے یہ دونوں دعوے ناقابل قبول ہیں، واللہ اعلم۔ ایسے آپ نے لکھا ہے۔ یہ بات صرف ایک مولانا عبد الرحمن مبارک پوری کی نہیں ہے، یہ تقریباً سارے بڑے علماء اہل حدیث کا یہی معاملہ ہے۔ دیکھیں ایک اور فتویٰ میں آپ کو سناتا ہوں، مولانا ثناء اللہ مرسری کا رحمہ اللہ، جو ہند و پاک بر صغیر بلکہ عالمی سطح کی معروف شخصیت ہیں، مولانا ثناء اللہ مرسری رحمہ اللہ، بالخصوص قادیانیت کو جو آپ نے بإذن اللہ تعالی جو آپ نے ٹھکانے لگایا، اس وجہ سے آپ کو خاص شہرت ملی مولانا ثناء اللہ مرسری کو رحمہ اللہ۔ میں جب عمر آباد میں پڑھتا تھا، میں خاص کر فضیلت سال اول اور فضیلت ثانی میں، میں نے ان کے مجلے نکلتے تھے، مطلب اخبار اہل حدیث ان کے زمانے میں ہفتہ واری نکلتا تھا، اتنی شہرت تھی اس کو، بازار میں ملتا تھا وہ عام مجلوں کی طرح، چھوٹی سی قیمت تھی اس کی، اور کل کا کل آپ ہی لکھتے تھے، اکا دکا کوئی دوسرے لکھتے تھے، اور آپ کا لکھنے کا انداز ہر باب میں لکھتے تھے، ہر باب میں اتنا میٹھا انداز، اتنا پیارا انداز کہ جو ہے مطلب غبی سے غبی طالب علم بھی سمجھ لیتا، اتنے اچھے انداز میں آپ لکھتے تھے، اور بہت انوکھے عالم دین مولانا ثناء اللہ مرسری رحمہ اللہ۔ تو آپ کے فتاوے ہیں، آپ سے ایک سوال کیا گیا کہ دیکھیں یہ جلد نمبر ایک، اس کا صفحہ نمبر بولا میں، بات ریکارڈ ہو رہی ہے اس لیے صفحہ نمبر بولا میں، خیر رہنے دیجیے، اس کی جلد نمبر ایک ہے، صفحہ نمبر 761۔ اس میں ایک سوال ہے کہ بکر، عمومی طور پر یہی نام لیے جاتے ہیں، بکر زکوٰۃ کے روپیے بیت المال کے کافی انتظام نہ ہونے کے باعث مستحقین پر خود اپنے ہاتھ سے خرچ کرتا ہے، چونکہ بیت المال نہیں اجتماعی طور پر کرنے کے لیے، ایسا کرنا جائز ہے یا نہیں؟ جواب: جب بیت المال کا انتظام باقاعدہ کسی معتمد کے تحت ماتحت نہیں تو پھر خود بخود نہ ادا کرے تو کیا کرے؟ یعنی سوال پڑھ رہے ہیں دوبارہ، وہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جب امام نہ ہوگا تو سب سے علیحدہ ہو کر زندگی گزار لینا، یعنی ایک ہو تو ایک، دس ہو تو دس۔ تو چونکہ ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ سے جب سوال کیا گیا تو عمارت تھی کیا؟ عمارت تھی؟ خلافت تھی؟ مولانا ثناء اللہ کا انتقال کب ہوا؟ کب ہوا مولانا ثناء اللہ کا انتقال؟ 48 میں ہوا، احسن تم۔ اور 1924 میں خلافت عثمانیہ کا سقوط ہو چکا تھا۔ تو مولانا ثناء اللہ رحمہ اللہ کی علمی یہ بات تھی کہ ہم کیا کریں اس معاملے میں۔ تو مولانا ثناء اللہ رحمہ اللہ نے اثر نو بیعت شروع کریں، کم از کم جمعیت اہل حدیث بن چکی ہے، اس کے کسی فرد کو بنا لو، مجھے بنا لو، پہلے سے چل رہی ہے، آپ کے علم میں بات نہیں تھی؟ لیکن آپ نے وہ عمومی جواب دیا کہ چونکہ بیت المال نہیں ہے تو آپ اپنے طے کیجئے، لیکن بیت المال کے لیے اگر ہم انتظام کرتے ہیں اجتماعیت کے طور پر، وہ ہم کو کر گزرنا چاہیے، عمارت ہونا اس کے لیے شرط نہیں۔ دیکھیں اللجنۃ الدائمہ کا میں آپ کو ایک فتویٰ سناتا ہوں، اللجنۃ الدائمہ کو جانتے ہیں آپ لوگ؟ اللجنۃ الدائمہ کو جانتے ہیں؟ للبحوث والافتاء، پوری دنیا کے یعنی عظیم ترین لجنات میں سے ہیں، بہت محترم۔ اب جائیں گے گوگل پہ، کوئی بھی سوال کرو، اول نمبر پہ جواب دینے والا جو ہے لجنہ ہے، اتنا فاسٹ کسی بھی زبان میں، جتنی زبانیں دنیا کی زندہ ہیں تقریباً بڑی بڑی زبانوں میں، سب میں یہی فتاوی ماشاء اللہ بہت محنت سے تیار کیا گیا ہے۔ اس میں بھی آپ کو ایک سوال کیا گیا، حالانکہ سعودی عرب میں ہم جانتے ہیں کہ ملوکیت ہے، بادشاہت چل رہی ہے، زکوٰۃ اجتماعیت کے لیے بہت وہاں پر انتظامات ہیں، بہت انتظامات ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہیں۔ دیکھیں آپ سے سوال کیا گیا، هل يدفع الزکاۃ من تجب علی ام تعطى لولی الامر، کہ زکوٰۃ جس پہ واجب ہوتی ہے وہی ادا کر دیں یا ولی الامر کو جا کے دے دیں، جس جگہ میں رہتے ہیں وہاں کے گورنر کو دے دیں، کوئی جدہ میں رہتا ہے تو جدہ کے گورنر کو، یا پھر گورنر کے جو ماتحتی میں کئی چھوٹے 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 جو عمرہ ہوتے ہیں ان کو دے دیا جائے۔ ایک سوال، تو اس سلسلے میں آپ کو یہی جواب دیا گیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زکوٰۃ کے 8 مصارف رکھے ہیں، ان میں سے والعاملین علیہا بھی ہے، البتہ آپ زکوٰۃ مستحب آپ ہے کہ آپ اپنے طے کر سکتے ہیں، اجر ملے گا آپ کو، زکوٰۃ قبول نہیں ہوگی ایسا نہیں ہے، لیکن وَإِذَا طَلَبَهَا وَلِيُّ الْأَمْرِ فَإِنَّ الْمَشْرُوعَ تَسْلِيمُهَا لَهُمْ، اگر ولی الامر مانگتا ہے تو آپ اس کو دے دو۔ یعنی اس فتوی سے میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ایک جواز کے حد تک یہ بات ہے کہ حاکم وقت ہوتے ہوئے بھی آپ انفرادی طور پر زکوٰۃ دے لے سکتے ہیں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، ان کی بیوی کے پاس زیورات تھے، وہ اللہ کے رسول کے پاس جانے لگیں کہ میرے زیورات کی زکوٰۃ میں کس کو دوں، تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ آ کر کے بولنے لگے، ارے میں ہوں نا،
घर की जकात घर में निकालो, बाहर क्यों जाके देते हैं? तो आप अली सलाम ने तायद की उनकी, हाँ इनको दो, अब्दुल बिन मसूद को, उनके बच्चों को। तो बीवी अपने शोहर को भी दे सकती है। तो इनफरादी तौर पर हो सकता है जवाज की हद तक, लेकिन अफजल यही है कि हमारी जकात इकट्ठी हो और उसी जगह में ही हो, ताकि जो इसका कुछ नतीजा निकले। तो ये सब वो फतावे हैं। अल्लाह सुबहान व तआला जो है हमें अपने इस मामले को समझने की तौफीक अता फरमाए कि इस बात को लेकर के जाएँ कि हमारी ज़कात जो है इकट्ठी हो, हमारी ज़कात इज्तिमाई हो और फिर उसी जगह में हो, उसी जगह में तकसीम हो, ताकि हम गुरबत का हम खातिमा करें शरई तौर पर। आखिरी में दो बातें हैं मेरे मौजू को ख़त्म करने के लिए। एक बात, चूँकि बात रिकॉर्ड हो रही है, बात जाए तो हर जगह जाए और जहाँ बैतुल माल कायम हो वहाँ भी ये बातें जाएँ कि बैतुल माल की जो निगरानी करते हैं, बैतुल माल बहुत सारी जगहों पर कायम है, इनफरादी भी, कुछ घरों में भी हम जानते हैं, कुछ घरों के बैतुल माल हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत काम हो रहा है उसमें। तो जहाँ बैतुल माल होता है उसके जो निगरान होते हैं उनके औसाफ़ क्या होने चाहिए, वो किन औसाफ़ से मुतसिफ होनी चाहिए? हम सब जानते हैं कि सिर्फ रहमदिल होना चाहिए, खैरखा होना चाहिए अपनी जगह पर, इन सब के साथ साथ बहुत मजबूत होना चाहिए, यानी अलकवी अलअमीन, मजबूत भी हो अमीन भी हो। माल का तहफ़ बहुत माना रखता है, हमारे मुसलमानों का पैसा ज़ाया नहीं होना चाहिए, हमारी मेहनतों की कमाई ही हो, हमारा पैसा ज़ाया ना हो, पैसे की हिफाजत हो और अमीन शख्स हो, पैसों में किसी तौर पर भी खुरद बुरद करने वाला ना हो, एक रुपया भी इधर को उधर करने वाला ना हो, और एक कड़ी निगाह रखे, अगर ख़ानदान का है, मोहल्ले का है, किसी इदारे का बैतुल माल है और उसी जगह पे वो काम कर रहा है यानी बैतुल माल, उसे ये जानना चाहिए कि मैं मुसलमानों का कितना खैर खा रहा हूँ। लिस्साइली वल महरूम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फितरी तौर पर इंसान के अंदर इज्जत रखी है, खुददारी रखी है, किसी की खुददारी के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मजबूर होकर के वो बैतुल माल के पास आए, चिट्ठी लिख करके दे कि मुझे इतना पैसा दो, मुझे कर्ज दो, मेरे ये मामला थे। हमको नज़र रखनी चाहिए, हमको पहल करना चाहिए, हमको देखना चाहिए। देखिए हमारा जेब खाली है, लेकिन मैं आपको एक निज़ाम की बात बता रहा हूँ, हम किसी का जेब भर सकते हैं, हम किसी को बेनियाज कर सकते हैं। तो ये सब औसाफ हैं। मैं आपको एक झलक बतलाना चाहता हूँ कि आप अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद, जब सिद्दीक़ अकबर के दौर में बैतुल माल का बाज़ाब्ता निज़ाम था, तो सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उस बैतुल माल का जिम्मेदार किसको बनाया मालूम है आपको? किसको बनाए? एक नाम तो गुजर चुका है, मुआइकी बिन अबी फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हु, साबिकीन अव्वलीन में से हैं। आप उनकी तारीख पढ़ करके देखो, वो बदरी सहाबी हैं, आप अलैहिस्सलाम की अंगूठी के अमीन थे, वो अंगूठी के निगरान। अल्लाह के रसूल की अंगूठी ज़ैब व ज़ीनत के लिए थी क्या? आप फतहुल बारी में किताबुल लिबास में जाके देखो आप, और किताबुल फ़रज़ुल ख़ुम्स में, ज़ैब व ज़ीनत के लिए पहनते थे आप? नहीं, एक शरई मसला था, एक ख़त्म वाली बात थी, एक स्टैम्प वाली बात थी, वो गोया कि पूरे इस्लाम की नुमाइंदगी की एक चीज़ थी वो, ये अल्लाह के रसूल ही की तरफ से है, उस सदाकत के लिए एक रमज़ था वो। मुआइकी बिन अबी फातिमा अमीन थे उसके, यानी सहाबा ने देखो, अबू बकर सिद्दीक़ ने उनको बैतुल माल का निगरान बनाया। आप सीर आलम नबला उठा के देखो, हमारे पास जो नुस्खा है जिल्द नंबर 1 में सफ़ा नंबर 15, क्योंकि पहला तर्जुमा उन्हीं का है, अबू उबैद बिन अल-जर्राह, इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह ने सीर आलम नबला में अल्लाह के रसूल की सीरत नहीं लिखी है, खुलफ़ाए राशिदीन की भी नहीं लिखी, वो तारीख़ुल इस्लाम में उन्होंने लिखा है। सीर आलम नबला में अबू उबैद बिन अल-जर्राह अशर मुबशरा में से खुलफ़ाए राशिदीन के बाद से उन्होंने शुरू किया। अबू उबैदा बिन अल-जर्राह रज़ी अल्लाह अन्हु, उमर बिन खत्ताब और उनसे पहले अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, पूरे बैतुल माल का इन्हीं को निगरान बनाए थे। आप जानते हैं अबू उबैदा बिन अल-जर्राह रज़ी अल्लाह अन्हु क्या कहा था अल्लाह के रसूल के बारे में? अमीन हाज़िहिल उम्मा, अल्लाह अकबर। ये सब सिद्दीक़ अकबर के इल्म में थी बात, ही अल्लाह के रसूल ने जिसको अमीन हाज़िहिल उम्मा कहा, वो हमारे अहद खिलाफत में बैतुल माल के अमीन होंगे। वो ये अमानतदारी बहुत बड़ी चीज़ है। दीगर सहाबा अल्लाह अकबर नसअलुल्लाह सलाम, हम अपने ईमान की हिफाजत चाहते हैं, उनकी अमानतदारी पर हम उंगली उठा रहे हैं, अबदन, अल्लाह अकबर। वकुल वअदल्लाहुल हुस्ना रज़ियल्लाहु अन्हुम रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीन इज़ युबायउनका तहता शजरा फअलिमा मा फी कुलूबिहिम, अल्लाह उन सबसे राज़ी है
میں یہ بتلانا چاہ رہا ہوں کہ ان میں سے بھی تفاوت تفاضل تفاضل کی بات. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے امین و حاضر الامہ کا انتخاب کیا بیت المال کے لیے. عمر بن خطاب نے بھی رضی اللہ عنہ. سیر اعلام النبلاء میں ایک اور صحابی ہیں عبداللہ بن ارقم, ان کی جب سیرت بیان کی امام ذہبی رحمہ اللہ نے تو امام ذہبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ وہ دور فاروقی میں وہ اور عثمانی دور میں بھی وہ بیت المال کے نگران تھے. کہا کہ وکانت لہو صحبہ, ان کے لیے صحبت تھی. یہ امام حاکم کہتے ہیں المسدرک علی الصحیحین میں. اور امام ذہبی رحمہ اللہ کہتے ہیں وکان من جلۃ الصحابہ وصلحائہم, آپ جلیل القدر صحابہ میں سے تھے, عظیم صالحیت تھی آپ کے اندر. تو عمری فاروقی دور میں اور عثمانی دور میں بیت المال کے نگران تھے آپ. نہیں, امانت داری بہت بہت معنی رکھتی ہے, بہت معنی رکھتی ہے. نہیں, بیت المال کیا ہے سمجھتے ہیں آپ؟ سب کی کمائی ہے, وہ سب کا پیسہ ہے. وہ انسان کی عزت بہت معنی رکھتی ہے, خاص کر مال و دولت کے باب میں. اچھے خاصے لوگ پھسل جاتے ہیں, نعوذ باللہ من ذلک. یہ اس کے لیے مطلب اہل علم پناہ مانگتے تھے کہ بھائی ہم کو نہیں بننا ہے, نگران نہیں بننا ہے بیت المال کا. تو یہ اس طرح کے اوصاف ہوا کرتے تھے. اب دیکھو بڑے بڑے علماء جو کتب ستہ کے روات ہیں ان کی زندگیاں پڑھ کے دیکھو, وہ سب بیت المال کے نگران رہے. کئی لوگ موضوع ہے کہ سب چھوٹے سب نام ہیں, آپ جا کے دیکھ لے سکتے ہیں, میں نے کچھ نام لکھ رکھے ہیں. تو بیت المال کا یہ معاملہ ہونا چاہیے. بیت المال سے متعلق جہاں امانت داری ہی, وہیں پر یہ بھی بات ہونی چاہیے کہ جیسے کہ میں نے کہا کہ مسلمانوں کی کمزوریوں کا علم ہونا چاہیے, کون محتاج ہیں. عبداللہ بن مبارک جانتے ہیں آپ لوگ, شان ہیں ہماری, فخر کرتے ہیں ہم آپ پر. عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ, اللہ اکبر, آپ نبی نہیں تھے, صحابی نہیں تھے, اس کے بعد کائنات میں جتنے بھی خصائص ایک انسان کے اندر ہو سکتے ہیں سب اللہ نے آپ کو دے دی تھی. عبداللہ بن مبارک کو رحمہ اللہ, بہت بڑے عالم دین, لوگوں کو بولتے تھے اپنے علاقے کے لوگوں کو کون کون میرے ساتھ حج کو آنا چاہتے ہیں, تو کئی لوگ آتے. آپ وہ بڑے عالم دین, بڑے فیاض, بہت سخی انسان. تو لوگوں کو بولتے کہ یہاں سے حج کو جانے کے لیے اتنا خرچہ آتا ہے, سب میرے پاس پیسے جمع کرو, سب ان کے نام پہ تھیلیاں لا کے دے دیتے آپ کو. یہاں سے بغداد جاتے, خراسان سے بغداد تک جانے کا پورا خرچہ آپ اٹھاتے, کھانے پینے کا. وہاں سے مدینہ جاتے, سب کا خرچہ اٹھاتے پورے قافلے کا ہر سال. یا جب بھی آپ جاتے تھے مدینے میں جانے کے بعد بولتے آپ کے گھر والوں نے مدینے سے کچھ لانے کے لیے بولے ہیں کیا, سب میں وہ خرید کے دیتے. اللہ اکبر. پھر اس کے بعد مکہ جاتے, حج کرنے کے بعد آپ کے گھر والوں نے کچھ منگوایا تھا کیا, کس کس کو کیا کیا منگوائے تھے, سب کو دیتے, سب کو خرید کر کے دیتے, سب کو کھلاتے پلاتے, سب کا کھانا پینا آپ کا. پھر اپنے علاقے میں جاتے, جانے کے بعد ایک آٹھ دن کے بعد اپنے گھر میں ایک بڑی دعوت رکھتے, سب کو بلاتے, جن کو جو بھی آپ کے ساتھ اس کو گئے تھے, سب کو خوب کھلاتے پلاتے. بولتے کہ میں آج آپ کو ہدیہ دینا چاہتا ہوں, آپ نے جاتے ہوئے جو تھیلیاں دی تھی نا وہ آپ کے لیے ہدیہ, لیجیے تحفہ. اللہ اکبر, شان ہے ہماری, ہمارے علماء تھے. میں بول رہا ہوں نا کہ ہمارے خیر القرون کے علماء کو اٹھا کے دیکھو آپ, الید السفلی کسی ایک عالم کا دکھا دو, کسی ایک عالم کا, پھر میں اپنے گھر سے باہر نہیں نکلوں گا میں چہرہ دکھانے کے لیے کسی کو. ایک عالم کا دکھا دو آپ پوری تاریخ میں, کسی عالم دین کا ہاتھ الید السفلی نہیں تھا, نچلا پن نہیں تھا ان کے اندر. آج جسے ہم نے اپنے چہروں کو داغدار کیا ہے بھائی ساتھ ایک عالم ہو کر کے, یہ ہمارے علماء کی شان. عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ کا ذاتی بیت المال تھا. ایک شخص آپ کے پاس آیا, سیر عالم نبلا اٹھا کے دیکھو آپ, آپ کے پاس آ کر کے کہا کہ مجھے 7000 کا قرض ہے میرا, لکھ کے دے دیا اس نگران کو جو آپ کے بیت المال کا نگران تھا. اس نے کہا کہ 7000 کیوں, اتنے زیادہ پیسے کیوں آپ کو, اتنا قرض ہے کیا آپ کا, بیت المال ختم ہو جائے گا. وہ چٹھی لے کے دوبارہ گیا, وہ تھوڑا سا دیا ان کو 3000 کچھ ریال درہم. وہ جانے کے بعد دوبارہ عبداللہ بن مبارک کے پاس آیا وہ شخص, میرا قرض اتنا ہے. ارے دیا تھا نا میں آپ کو. کہا کہ انہوں نے اتنا دیا تھا, پورا نہیں دیا تھا انہوں نے. کہا کہ یہ شخص بیت المال کے قابل نہیں چلانے کے, مسلمانوں کا ہمدرد نہیں. اس کو جا کر کے کہو کہ اس جتنا میں نے لکھا ہے اس کا دگنا دو, ایک مسلمان کے دل میں خوشی ڈالنا چاہتا ہوں, اور اس کو معذور کر دو, وہ میرے بیت المال کے لائق نہیں ہو. آپ نے نکال دیا اس کو اور کہا کہ انسان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے, تم کو بیت المال کے ختم ہونے کی فکر ہے. یہ ہمارے علماء, بیت المال چلانے والوں کے لیے ایسی چیزیں ہونی چاہیے, مسلمانوں کا ہمدرد لٹانا چاہیے, دونوں ہاتھ کھلے رکھنا چاہیے, تول تول کے گن کے, یہ سب نہیں. اس کا دل خوش کر دینا چاہیے, 5000 مانگ رہے آپ 6000 دے دیجیے, وہ آپ کے پاس آیا ہوگا کچھ خرچ کر کے آیا ہوگا,
जाना होगा, खर्च करके जाना होगा उसको। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, ये सब कहानियाँ नहीं हैं, अमली ज़िंदगी में लाना चाहिए। तो बैतुल माल जो हम चलाते हैं इस सिलसिले में बहुत ही अच्छे औसाफ होने चाहिए हमारे अंदर। बैतुल माल जहाँ बहुत सारी खूबियाँ हैं, मैं आपको बता रहा हूँ आखिरी बात मेरे इस दर्स की, कि बहुत बहुत ख़तरनाक ज़िम्मेदारी है, बहुत ख़तरनाक ज़िम्मेदारी। मैं मेरे बीवी बच्चों को पालूँ, उनको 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 संभालूँ, मेरे लिए बहुत हो गया। मैं पूरे लोगों के पैसों को लेकर संभालूँ, मैं पूरे पैसे को हिफाजत करूँ, कितनी बड़ी बात है। अल्लाह अकबर। कुतुबी सित्ता के जो रिजाल हैं, हम उनकी ज़िंदगियाँ पढ़ते रहते हैं। मैं कुतुबी सित्ता के रिजाल को बहुत पढ़ता हूँ अल्लाह की तौफीक से। उसकी वजह जानते हैं आप क्या है? उसकी वजह यही है, अल्लाह ताला ने कहा कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। अल्लाह ने जो शरीयत की हिफाजत फरमाई है वो कौन लोग हैं? कुतुबी सित्ता हमारे नज़दीक एक असल की हैसियत रखती है पूरी शरीयत में। तो वो कौन रिजाल है जिनको अल्लाह ने इंतखाब किया हमारी शरीयत की हिफाजत के लिए? तो एक खोज थी मुझे कि उनकी ज़िंदगी को मैं पढ़ूँ, कब पैदा हुए, कब मरे, हाफिज़ा कैसा था, एक ये सब नहीं। उनके अंदर ज़ौहद तक़वा, इनकी लिल्लाहियत, क्या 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 सराइर थे उनके, क्या अंदरून था उनका, इसकी वजह से अल्लाह ने उन्हीं हदीस रसूल की हिफाजत के लिए क़यामत तक के लिए उनका नाम का इंतखाब कर लिया। अल्लाह अकबर। ये मामूली बात नहीं, सही बुखारी के जितने भी रिजाल हैं हमारे लिए खुशी की बात नहीं है कि वो बस सही बुखारी में क्या हदीस है। क्यों? किस बुनियाद पर? उन रिजाल की बुनियाद पर, उन रिजाल की सकाहत की बुनियाद पर। सुभान अल्लाह, ये मामूली बात नहीं। तो आप देखो हमारे सलफ में से मकहूल, नाम सुना होगा ना आपने, मकहूल अश्शामी, अबू अब्दुर्रहमान मकहूल अश्शामी, वो कमोबेश आप देखें तहदीबुल कमाल वगैरह में 115-16 हिजरी के आसपास में इनका इंतकाल हुआ। वो कहते थे कि मुझे कोई पकड़ के लेके जाए, मुझे किसी जगह में पेश किया जाए और मेरी गर्दन उड़ा दी जाए, वो मेरे लिए बहुत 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 अच्छी चीज़ है। मैं मेरे नज़दीक महबूब है कि मुझे कोई किसी का कहीं का काजी बना दे, क्योंकि मामूली बात नहीं है कि मैं लोगों के दरमियान फैसले करूँ। उससे बेहतर है कि मुझे कोई जाके कत्ल कर दे, वो मेरे नज़दीक हल्की चीज़ है बल्कि महबूब है। फिर उसके बाद कहा हम कि वला अन अली अल क़वा अहब इलैया मिन अन अली बैतल माल, कि मैं मुझे कजावत नहीं, ऑप्शन हो कि या तो काजी बनो या तो बैतुल माल का निगरान बनो, मैं बोलूँगा बैतुल माल, मैं काजी बन जाऊँगा बैतुल माल का नहीं, क्योंकि बहुत बड़ी निगरानी है। ये मामूली बात नहीं। मैमून इब्न मेहरान बहुत बड़े आलिम दीन है, 117 हिजरी सन वफात है उनका, वो कहते थे कि लअन उतमना अला बैति मालिन अहब इलैया मिन अन उतमना अला मरातिन। उन्होंने अपनी एक और बात की कि अगर मुझे ऑप्शन हो या तो ख़वातीन हैं मैं उनका निगरान बन जाऊँ, या बैतुल माल है उसका मैं निगरान बन जाऊँ। कहा कि बैतुल माल बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन यहाँ ऑप्शन हो तो मैं बैतुल माल का बन जाऊँगा, ख़वातीन का नहीं, मेरा ईमान फिसल जाएगा, मैं अपना ईमान गवाह बैठूँगा। मैं समझ रहे हैं आप, जबकि आपका ये कहना कितनी बड़ी बात है। देखो आप यहाँ तक कहते थे कि ख़वातीन जहाँ होती हैं आप इस नीयत से भी मत जाओ कि मैं तो किताबुल्लाह पढ़ाने के लिए जा रहा हूँ, वो अल्लिमुहा किताबुल्लाह सीर आलमिनुल्ला में, यानी अच्छी नीयतों से भी आप जाएंगे, आप दो मिनट में आप अपना ईमान गवा बैठेंगे, आप इस मकसद से भी मत जाओ। ये कहने वाले इतनी बड़ी बात बोल रहे हैं कि जो है मतलब इसके मुकाबले में अगर आखिरी ख़तरा है तो बैतुल माल चलो मैं संभाल लेता हूँ। इस वजह से आता बिन अबी रबाह कितने बड़े आलिम दीन, शेख से पूछ सकते हैं, पूरा दर्स दिया है आपको उन्होंने, अता बिन अबी रबाह रहमहुल्लाह, आप भी यही कहा करते थे कि मैं जो है एक एक जो है बैतुल माल का निगरान बन जाऊँ बनिस्बत इसके कि मैं ख़वातीन का ज़िम्मेदार बन जाऊँ, वो मेरे हाथ से नहीं हो पाएगा। क्यों? अगर ऑप्शन हो तो, यानी आखिरी सूरत में बैतुल माल, जब ऑप्शन दिया जा रहा है ख़वातीन का ज़िम्मेदार बनो या तो बैतुल माल का। इमाम ज़ाहिबी रहमहुल्लाह ने आखिरी में कहा कुल तो सदक़ा रहमहुल्लाह, यानी आता बिन रबाह ने सही कहा, ऐसी बात है। तो बैतुल माल की जो निगरानी है कोई मामूली बात नहीं है। तो मैं अपनी बात को ख़त्म करने से पहले यानी ये बात बताना चाहता हूँ कि ये जो हमारी बातें हैं नज़रियाती बातें नहीं हैं, अमली बातें हैं, यानी अमली तौर पर करेंगे नतीजा हमारे सामने निकल के आएगा। हमारे इस जामिया मोहम्मदिया में जो हमारे इख्वान हैं 2 साल होने जा रहे हैं, हमारे इख्वान ने एक संदोकुल बिर जारी किया सलसबील के नाम से, तारुफ सब आपके सामने अभी आएगा। मैं ये बताना चाहता हूँ कि इन्होंने जो मालदार तलबा हैं, ज़रूरी नहीं कि बहुत मालदार, इतने भी मालदार कि उस बच्चे के पास 10 रुपये ही
और उन्होंने 2 रुपये निकाले उसमें, ताकि जो है किसी तालिबे इल्म के दुख दर्द में उसके आंसू निकलने से पहले हमारे आंसू निकल जाए। मैं जज्बाती बात नहीं बता रहा हूँ आपको, ताकि बच्चों के हम खैरखा हों, हमदर्दी का जज्बा हो, ताकि हम किसी के कफील बन जाएं, किसी को मजबूर होकर के हाथ फैलाने से पहले उस तक पहुँच करके उसे कुछ दे दें। इस मकसद से ये सलसबील कायम किया गया। क्या कुछ हुआ है इसमें, अल्लाह अकबर, अल्लाह ने इतनी बरकत दी इन पैसों में, कितने बच्चों के कैसे कैसे मसाइल हल हुए। एक छोटी सी झलक, 2 साल के अंदर कितने इनकलाब आए, देखो आप। एक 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 इन इख्वान ने एक छोटा सा कायम किया, इतना रंग उसका हमारे सामने है। अगर एक समाज में हो जहां लोगों के पास बड़े पैसे होते हैं तो क्या कुछ नहीं कर सकते। आखिर में हमारे इनामत का कुछ सिलसिला है इंशाल्लाह। मैं जो है हमारे साथी जो फसी हैं फजल सानी के अव्वल के, मैं आप उनके सुनिए, वो नुमाइंदा है, नुमाइंदगी कर रहे हैं, तर्जमानी कर रहे हैं सबकी, कि इस छोटे से संदोकुल बिर ने, इस छोटे से बैतुल माल ने हमारी ज़रूरतों को कैसे पूरी किया। आइए सुनाइए आप, फिर आखिरी में इंशाल्लाह, वक्त ख़त्म होने जा रहा है। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد اخوت و بھائی چارگی اور باہمی ہمدردی اسلامی تعلیمات کا ایک اہم حصہ ہے چنانچہ قرآن و حدیث میں ان کاموں پر بے شمار جگہوں پر ابھارا گیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے وتعاونوا علی البر والتقوی اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضه بعضا متفق علیہ اس کے علاوہ عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے آپسی ایثار و ہمدردی اور انصار و مہاجرین کے درمیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مؤاخات سے اس کی اہمیت معلوم ہوتی ہے چنانچہ اس کی اہمیت و ضرورت کے پیش نظر ہمارے بعض اخوان کے مشوروں کو اپناتے ہوئے ہم نے جامعہ محمدیہ منصورہ میں ایک صندوق البر قائم کیا جس کا نام السلسبیل رکھا گیا سنِ تاسیس 4 اکتوبر 2015 کو سلسبیل کا قیام عمل میں آیا جس کو آج پورے 2 سال 1 ماہ ہو چکے ہیں اس کے مؤسس کئی احباب ہیں البتہ فی الحال جس کی نگرانی میں خدمات انجام دیا جا رہا ہے وہ ہے محمد اسحاق سن تاسیس سے لے کر اب تک جو رقم جمع کی گئی ہے وہ ہے 16,570 روپے مختلف خدمات میں 10,370 روپے خرچہ ہو چکے ہیں موجودہ رقم اس فنڈ میں 6,200 روپے ہیں سلسبیل میں پیسہ جمع ہونے کی شکلیں سلسبیل میں پیسہ جمع ہونے کی صورت یہ ہے کہ اس کے ذمہ دار ہر ماہ کے آخر میں فضیلت اول سے لے کر الصف الثانی تک کے طلبہ کے پاس جا کر پیسہ جمع کرتے ہیں اور اس معاملے میں طلبہ کو اختیار ہے کہ وہ اپنی استطاعت کے مطابق پیسہ جمع کریں اور اسی طرح ہمارے بعض اساتذہ بھی تعاون کرتے رہتے ہیں سلسبیل کے مقاصد مالی اعتبار سے پریشان طلبہ کا تعاون کرنا تاکہ وہ آزادی کے ساتھ طلب علم میں مشغول ہوں اور ان میں احساس ہو کہ وہ اکیلے نہیں بلکہ ان کے ساتھ ایک جماعت ہے اس کے ذریعے ہم ساتھیوں کے درمیان خودداری اور انفاق کا جذبہ پیدا کرنا چاہتے ہیں اور دوسروں کو دینے والا بنانا چاہتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ اس کے ذریعے طلبہ کے اندر خیر خواہی کے کاموں میں آگے بڑھنے کی تدریب اور مشق ہو سلسبیل کے خدمات جامعہ میں جب گرمی کی وجہ سے پانی کی قلت شروع ہوئی تو قیام گاہ میں پینے کے پانی کا انتظام کیا گیا ساتھیوں کو وقت ضرورت خصوصاً چھٹیوں میں گھر جاتے وقت سفر کا خرچہ دیا جاتا ہے اگر کسی کو اچانک پیسوں کی ضرورت پڑے تو بطور قرض ان کا تعاون کیا جاتا ہے زخمی طلبہ کے لیے فرسٹ ایڈ اور بیمار طلبہ کے لیے دوائیوں کا انتظام کیا جاتا ہے اور اسی طرح مستحق ساتھیوں کو ہسپتال کا خرچ بھی سنبھالا جاتا ہے مستحق ساتھیوں کے بال درست کروانے کے لیے پیسے دینا اور اسی طرح ٹوپی اور چپل وغیرہ کا انتظام بھی کیا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس مقصد کے لیے ہم نے یہ کار خیر شروع کیا ہے اسے شرف قبولیت بخشے اور اسی طرح مستقبل میں بھی مختلف نیک اعمال کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ جو بھائی فصیح نے جو پیش کیے ہیں یہ جتنی میری معلومات ہیں انہوں نے بہت کم پیش کیا ہے بہت مختصر پیش کیا ہے اس سے بھی کہیں اور زیادہ ہے اس سے بھی کہیں اچھی چیزیں ہیں ماشاءاللہ
بہرحال جو کچھ انہوں نے اظہار کیا ہے ٹھیک ہے، تو ان تبدو صدقات فنعما ہی، تو کبھی کبھار دکھا کر کے دینا اپنی صلاحیتوں کو، اپنی صالحیت کو دکھانا لوگوں میں جذبہ پیدا کرانے کے لیے اسلام میں مطلوب ہے۔ اسی کی پیش نظر ہم نے یہ جو ہے ترتیب دیا آج کے، جو ہے یہ چیزیں سامنے آئیں۔ تو یہ ایک چھوٹی سی شکل ہے ہمارے سامنے کہ ایک چھوٹا سا بیت المال جو ہم دیکھتے ہیں کہ طلبہ، اور جب ہم لوگ شروع میں دیکھ رہے تھے کہ طلبہ وغیرہ جو ہے ایک کلاس میں 10,000 15,000 پیسہ خرچہ کر کے ایک وقت میں کھانا کھلاتے تھے، پارٹی کر کے تماشا کرتے تھے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہیمیت ہے، جانوروں کی ایک دین سمجھتا ہوں میں اس کو، ایک بدترین چیز تھی جو مدارس کے اندر ڈرائی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کا خاتمہ کیا الحمدللہ۔ ہمارے ماں باپ کی کمائی، ہمارے بوڑھے ماں باپ کی کمائی، اور پتہ نہیں کتنے ایسے ہمارے ماں باپ ہیں جو کمانے کی اتنی طاقت نہیں رکھتے ہیں، کہیں سے لے کر کے ہم کو بھیجتے ہوں گے، بہت ممکن ہے ایسے بھی ہوتے ہیں، اور ہم لوگ مطلب کیا کیا نہیں کرتے، صرف ایک وقت میں 10,000 روپیہ اڑا رہے ہیں، ہم سے کوئی گیا گزرا ہے کیا بتلائیے؟ کفار بھی ایسا نہیں کرتے، اسلام کے خلاف میں کام کرنے والے لوگ بھی اتنے گرے ہوئے نہیں رہتے کہ ایک وقت میں 10,000 روپے اڑا دیں، اور ہم نہیں کر رہے ہیں، ہمارے ماں باپ کو مطلب دھول جھونک رہے ہیں ان کی آنکھوں میں، سبحان اللہ۔ ہمارے ماں باپ چاہتے ہیں کہ پڑھائی میں خلل نہ ہو، یہ نہ ہو، وہ نہ ہو، کچھ پیسہ دیتے ہیں اور ہم لوگ پارٹیاں کرتے ہیں، سمجھ نہیں آتا ہمیں، اساتذہ کو کبھی قلم، کبھی انگوٹھی، کبھی یہ، کبھی وہ تحفے دیتے ہیں، یہ سب تماشے ہیں، بعد میں جب آئیں گے میدان میں آپ کبھی باپ بن کے، کبھی ماں بن کے، تب آپ کی آنکھیں کھلیں گی، تب آپ کو احساس ہوگا، تب پھر صرف پچھتاوے کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہوگی آپ کی زندگی میں، اللہ بچائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس نظام کے ذریعے سے دیکھی کتنے غریب بچے ہیں، کبھی کسی کی ٹوپی پھٹی ہوئی، کبھی کسی کا چپل پھٹا ہوا ہے، کبھی ان کے پاس ٹوتھ پیسٹ نہیں ہے، کبھی ان کے پاس نہانے کے لیے صابن نہیں ہے، کبھی بال کٹانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، اچانک گھر میں کوئی معاملہ ہو گیا، جانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، سبحان اللہ۔ اس کے ذریعے سے سب بچوں کی مدد کی گئی ہے، بہت کچھ اور بھی ہوا ہے، ہونا چاہیے، یہ صحیح طریقہ ہے، اس سے آپ دعائیں لیں گے۔ ایک وقت میں بابا اس لیے چھیڑ رہا ہوں کہ ہمارا دل جلا ہے اسے، اس سے ہمارا دل جلا ہے، اس سے بڑی پریشانیاں ہوئی ہیں ہم کو، کچھ باتیں پیچھے ہوئی ہیں، وہ بھی ہمارے لیے ذخیرہ آخرت ہے انشاءاللہ، لیکن یہ ایک فسادی کام تھا جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ ایک طاقت دی تھی ہم لوگ کو، اس کے ذریعے سے ختم ہوا وہ الحمدللہ۔ میں یہاں پر شیخ الجامعہ کو غائبانہ خاص شکر ادا کرتا ہوں، اللہ کے فضل کے بعد آپ کا بڑا احسان ہے، آپ کی بڑی خدمات ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے مقام کو بلند فرمائے، آپ کی خدمات کو قبول فرمائے، آپ کو اللہ مزید طاقت دے، مزید استحکام دے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی کوتاہیوں کو نظر انداز فرمائے، آپ کی نیکیوں کو قبول فرمائے۔ یہ ہمارے ولاۃ الامور ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے ذریعے سے کافی قوت ہمیں عطا کی ہے، تو یہ ایک اہم چیز تھی جس کا خاتمہ ہوا۔ اور یہ پیسوں کے سلسلے میں جو غلط ترتیب ہو رہی تھی، ان میں ایک بڑا کردار ہمارے ان ساتھیوں کا ہے، خاص کر جو گزشتہ سال کے رابعے کے جو لوگ تھے، انہوں نے بہت بڑا ایکشن لیا، زمانے بھر کی جو پیسے جو غلط انداز میں خرچ ہو رہے تھے، انہوں نے علل فور ایکشن لیا۔ جب میرا پہلا سال تھا جو رابعے، آپ جو لوگ رابعے میں تھے، تو میں دیکھا کہ جو کھانے رکھے ہوئے ہیں، کیک وغیرہ، کھانے پینے کے ایسی چیزیں، خرچہ 10,000 کے قریب کم و بیش آس پاس، شاید اس سے کچھ زیادہ تھا، ہر استاذ کے لیے ایک ایک تحفہ، جو پتہ نہیں آج کس کام کے آ رہا ہے، کہاں ڈال کے رکھے ہیں ہم کو نہیں معلوم، اور وہ کون سا تحفہ تھا نہیں معلوم۔ آپ کما کے بھی مت دیجئے، چلے جائے کہ آپ کے باپ کی کمائی کا دے رہے ہیں، یہ ہم کو تکلیف ہوتی ہے، آپ کی کمائی کا بھی نہیں چاہیے، چلے جائے کہ آپ اپنی ماں باپ کی کمائی کا لا کے ہمیں دیتے ہیں، ایک وقت میں 10,000 روپے ہمیں کھلا کر کے آپ نے بھیجا، ہم نے آپ کے کیا دعا دی، ہم نے آپ کو کتنا یاد رکھا، ہم نے آپ کو کتنی دعائیں نکلتی ہیں اس پارٹی کو یاد کر کے آپ کے لیے، کچھ نہیں، کوئی چیز نہیں ہے وہاں پہ، سب ختم پل بھر میں، ایک وقت میں کتنی حماقت ہے، اللہ اکبر، کتنی جو مطلب اندھے، یعنی بصیرت سے محروم ہیں ہم، کتنے اندھے ہم عقل کے، ایک وقت میں مسلمانوں کی کمائی کا بڑا پیسہ ایک کھانے میں لگایا جا رہا ہے، اللہ اکبر۔ دین پڑھنے پڑھانے والے، حدیثیں پڑھنے پڑھانے والے، ابھی ان پیسوں کو دیکھو آپ، کتنے بچوں کی عزت ہے اس میں، گھر کو شان سے جاتے ہیں، گھر کو شان سے آتے ہیں، پڑھائی میں خلل نہیں ہوتا ان کو، ان کو بر وقت کچھ دے دیا جاتا ہے ان کو، ان کی پاکی صفائی کا خیال رکھا جاتا ہے، کلاس میں آتے ہیں، مسجد میں آتے ہیں، ان کی پاکی صفائی کے لیے آپ کا پیسہ لگ رہا ہے، اور ان کے ہاتھ رکے ہوئے نہیں معلوم، اور یہ لوگ پیسہ دیتے ہیں، ایسا نہیں کہ سب کے سامنے دے رہے ہیں کہ آپ کو 50 روپے، ایسا بھی نہیں، پتہ ہی نہیں، مجھے بھی نہیں معلوم ہے، حالانکہ میں ان سے سب سے زیادہ قریب رہتا ہوں،
ابھی تک مجھے نہیں معلوم کہ یہ کس کو کیسا دیتے ہیں، اپنے حساب سے کر لیتے ہیں. یہ اخلاق ہیں، آداب ہیں، یہ مسلمانوں کا کردار ہے. یہ آپ ہے نا، کہاں سے جذبہ پیدا ہوگا آدھی روٹی کھا کے آدھی روٹی دینے کا؟ کتنے ایسے غریب بچے ہوں گے اندر روتے ہوں گے، کون سمجھے گا درد کو ان کی، کون جائے گا قریب ان کی؟ یہ ایک چھوٹا سا بیت المال ہے، آج جہاں آپ علاقے میں جاتے ہیں وہاں وہ درد لے کے جائیے، بیت المال قائم کیجیے. کسی مسلمان مرد ہو، عورت ہو، آپ وہ نوبت نہیں آنی چاہیے کہ ہمارے سامنے وہ ہاتھ پھیلا رہی ہے، وہ ہاتھ پھیلا رہا ہے، ہرگز نہیں. یہ ہمارے لیے شیم کی بات ہے، بدترین بات ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں مستحکم کرے، اللہ ہماری آنکھیں کھول دے، دل کی آنکھیں ہماری کھل جائیں، اللہ ہمیں بصیرت عطا فرمائے. ایک جہتی، ایک سوئی کے ساتھ چھوٹا سا پیسہ ہم لے کر کے ہم معاشرے میں مستحکم ہو سکتے ہیں، بڑے پیمانے میں اور بڑے انداز میں مستحکم ہو سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں خیر و عافیت عطا فرمائے. اس سلسلے میں میں سمجھتا ہوں کہ شاید کوئی سوال وغیرہ نہیں ہوگا، بالکل بات واضح ہے انشاءاللہ. میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. یہ جو انعامات کی جی سخ یہ جو انعامات کی جو بات ہے وہ ہم ابھی نمٹ لیتے ہیں انشاءاللہ. انعامات تین طرح کے ہیں. ایک وہ ہے جو ہمارا مکتبہ ہے، مکتبے کے لیے جن اخوان نے اپنی زندگی لگائی ہے، واللہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں، نہ وہ دل ہے نہ وہ جذبات ہیں جسے میں الفاظ میں بولوں یا میں تحریر میں لا سکوں، بس وہ دل ہے جو میں اسے ادا نہیں کر پا رہا ہوں، دل کی باتوں جو انہوں نے کیا ہے بلا معاوضہ اللہ کی خاطر، تھکایا اپنے آپ کو وراثت نبوی کو عزت بخشنے کے لیے، وراثت نبوی کے تحفظ کے لیے. آنے والی نسلیں کبھی بھولیں گی نہیں آپ لوگوں کو، کیونکہ آپ نے ان کے لیے کیا ہے. تو ہماری طاقت کے بقدر ہم کچھ آپ کو ہدیہ دیتے ہیں. یہ ہدایہ، یہ تحائف اللہ کی رسول کی وراثت سے بڑھ کر کے کس شکل میں ہو سکتے ہیں؟ تو وہ ان کے لیے کچھ تحائف ہیں انشاءاللہ. میں ہمارے ابو یحییٰ منصور ابن خلیل سے یعنی درخواست کرتا ہوں کہ آپ آئیے، آپ اپنے ہاتھوں سے انعامات دیجیے، لے کر آئیے جو اس کے ہیں مکتبے کے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.